فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا غَفُورًا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ اللہم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانک خیر المتقبلین آمین یا رب العالمین۔ شہادت حق یا شہادت علی الناس پچھلا مکمل درس اسی موضوع پر تھا، اس کے باوجود بعد میں احساس ہوا کہ ایک اہم مسئلہ بیان ہونے سے رہ گیا۔ یہ تو میں نے واضح کر دیا تھا کہ پورے قرآن حکیم میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جانے کے لیے لفظ شہادت کا استعمال نہیں ہے، سوائے ایک مقام کے جہاں امکان ہے، وہاں بھی قطعی نہیں۔ تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ لفظ اس مفہوم میں کیوں مستعمل ہوا، اس کا جواب رہ گیا تھا۔ ہم نے دیکھا کہ یہ شہادت در حقیقت جو ہے یہ کار نبوت و رسالت کے لیے دین کی ایک بنیادی اصطلاح ہے۔ نبی جب بھی آئے، رسول جب بھی آئے، پہلے انہوں نے گواہی دی کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں۔ جس شخص نے ان کے ساتھ گواہی دی کہ ہم بھی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں، وہ دائرہ اسلام و ایمان میں داخل ہو گیا۔ گواہی جو اس نے زبان سے دی ہے اسے اپنے عمل سے دینی ہے، اس کے ہر عمل سے یہ ثابت ہو کہ یہ واقعتاً اللہ کو اپنا معبود مانتا ہے اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیروکار ہے۔ تو قولی شہادت کے بعد عملی شہادت ہو گئی، اور یہ معاملہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر اس طرح تکمیل کو پہنچا کہ چونکہ دین کی حیثیت سے، ایک نظام زندگی کی حیثیت سے اسلام کی تکمیل ہوئی محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، لہذا اب شہادت کا عملی تقاضا یہ بھی ہوا کہ اس دین کا ایک عملی نمونہ پیش کر دیا جائے دنیا کے سامنے، اسے قائم کر کے دکھا دیا جائے کہ یہ خیالی جنت نہیں ہے، یہ کوئی یوٹوپیا نہیں ہے، بلکہ یہ ایک واقعی بات ہے، قابل عمل ہے۔ یہ ہے شہادت کا عمل۔ ہر نبی اس کی کوشش کرتے رہے، ہر رسول نے اس کی کوشش کی، ان کے امتیوں میں سے جنہوں نے اس کام میں ان کا ساتھ دیا،
وہ بھی یہی کام کرتے رہے، شہادت قولی، شہادت عملی، شہادت انفرادی، شہادت اجتماعی کے لیے جد و جہد اور کوشش. اب ظاہر بات ہے کہ یہ لوگ زندہ بھی ہیں تو شہید ہیں، وہ تو گواہ ہیں اللہ کے، اللہ کے حق میں گواہی دے رہے ہیں. عیسائیوں کا ایک فرقہ ہے جس نے کہ اس تصور کو برقرار رکھا ہے کم سے کم نام کی حد تک، یہوواز وٹنسز، یہوا وہ اللہ کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں، یہوواز وٹنسز، یہوا کے گواہ، ہم گواہی دیتے ہیں اللہ کی. سب سے بڑے گواہ تو ہم ہیں، نشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، ونشہد ان محمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس اعتبار سے وہ زندہ بھی شہید ہیں، البتہ اگر وہ اس عمل میں اپنی جان دے دیں تو گویا کہ شہید کے خطاب کے بتمام و کمال حقدار اور مستحق ہو جاتے ہیں. یہ منطقی ربط ہے، ورنہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے شہادت کے لیے قرآن مجید حضور کی احادیث میں آیا، ایک بندہ مومن جو یہ گواہی دے رہا ہے، شہید تو وہ ہے، ہر نبی شہید ہے، ہر رسول شہید ہے، حالانکہ شہید جو ہے اس معنی میں رسول اللہ تعالیٰ کی راہ میں قتل ہو ہی نہیں سکتا، مقتول فی سبیل اللہ ہونے کا امکان ہی نہیں ہے، ورنہ حضور کی اتنی بڑی خواہش، لو ادت و نقتلا فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتلا ثم احیا ثم اقتلا ثم احیا ثم اقتلا، اللہ تعالیٰ اتنی بڑی خواہش کو رد کر دیتا؟ نہیں، اس کا قانون ہے، رسول مغلوب نہیں ہو سکتا، مقتول ہونا تو بہت دور کی بات ہے، بہت دور کی بات ہے، نبی مقتول ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کہ ان کو لیے بھی لفظ شہید ہے، تمام رسول شہید ہیں. تو اسی طریقے سے تمام مسلمان جو یہ کام کر رہے ہوں وہ شہید ہیں، یہ نہیں کہ ہر مسلمان شہید ہے، لیکن جو ان مسلمان یہ شہادت اپنی زبان سے دے، اپنے قول سے دے، اپنے عمل سے دے، انفرادی طور پر دے اور اجتماعی شہادت کی جد و جہد میں لگا ہوا ہو، وہ زندہ بھی ہے تو شہید ہے. وہ اگر حادثاتی موت میں ہلاک ہو جاتا تو شہید ہے، حضور نے فرمایا پیٹ کی بیماری سے جو فوت ہو گیا وہ شہید ہے، جو کہیں ڈوب کر شہید ہو گیا مر گیا وہ شہید ہے، جو کہیں آگ میں جل کر فوت ہو گیا شہید ہے، جو اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا گیا شہید ہے. لیکن یہ کہ شہادت کا اعلیٰ ترین رتبہ کیا ہوگا کہ اسی عمل میں، اس اللہ تعالیٰ کے دین کی گواہی دیتے ہوئے اور اس کی اجتماعی گواہی کی جد و جہد کرتے ہوئے اگر کوئی قتل ہو جائے تو گویا کہ اب وہ بتمام و کمال شہید کے خطاب کا لقب کا مستحق ہو گیا. یہ ہے اس کے مابین ربط اور تعلق. اللہ تعالی ہم سب کو یہ شہادت نصیب فرمائے، شہادت قولی تو ہے، شہادت عملی کی توفیق دے اور اجتماعی کی جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب ہمیں آگے چلنا ہے تو صرف تمہیداً دوبارہ نوٹ کر لیجئے، قرآن حکیم میں پہلی دو جو مدنی صورتیں ہیں، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، ان دونوں میں جو اقدار مشترک ہیں، مثلا دونوں کا آغاز الف لام میم سے ہوتا ہے، دونوں کے اختتام پر بڑی عظیم دعائیں ہیں، پھر دونوں نصفین میں منقسم ہیں، نصف اول نصف ثانی، نصف اول نصف ثانی، ورٹیکل ڈویژن ہے، دونوں کے نصف اول پھر ورٹیکلی تین تین حصوں میں سب ڈیوائڈڈ ہیں. البتہ سورہ آل عمران کا نصف ثانی بھی تین حصوں میں ڈیوائڈڈ ہے ورٹیکلی، لیکن سورہ بقرہ کا آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں ہوریزونٹل معاملہ ہے کہ چار مضامین کی لڑیاں جو ہیں آپس میں گتھی ہوئی ہیں، جیسے رسی چار لڑیوں سے آپ نے بنائی ہو، ایک لال، ایک ہری، ایک نیلی، ایک پیلی، تو جب آپ ان کو بٹ دیتے ہیں تو کوئی سا رنگ بھی آپ کو کنٹینیوس نظر نہیں آئے گا، لال، پیلا، نیلا، ہرا، اس طرح نظر آئیں گے. تو چار مضامین تھے. یہ جو دوسرا جوڑا ہے سورۃ النساء اور سورۃ المائدہ، ان دونوں کے شروع میں حروف مقطعات نہیں ہیں، کوئی قرآن مجید کی عظمت کا خصوصی بیان نہیں ہے، جیسے سورہ آل عمران میں بھی ہے اور سورہ بقرہ میں بھی نہیں ہے، اختتام پر کوئی خاص دعائیں نہیں ہیں. ایک کا آغاز ہوا یا ایھا الناس سے، یہ سورہ نساء پڑھ رہے ہیں، اور ایک کا ہوا یا ایھا الذین آمنوا سے، وہ سورہ مائدہ ہے. پھر ان میں ورٹیکل ڈویژن کوئی نہیں ہے، ساری ڈویژن جو ہے وہ سورہ بقرہ کے نصف ثانی کی طرح ہوریزونٹل ہے. اور وہ کیا ہے؟ یہاں در حقیقت تین خطاب ہیں، خطاب مسلمانوں سے بحیثیت امت مسلمہ، خطاب یا روح سکون اہل کتاب کی جانب، اور خطاب منافقین سے. یہ تین لڑیاں ہیں علیحدہ جو بٹی ہوئی ہیں،
ایک آ جائے گی پھر دوسری آ جائے گی پھر پہلی آ جائے گی پھر تیسری آ جائے گی پھر دوسری آ... اس طریقے سے جو ترتیب جو ہے سورہ بقرہ کے نصف ثانی کی ہے وہ سورہ نساء اور سورہ مائدہ دونوں کی. لیکن یہاں فرق کیا ہے کہ خطاب بے امت مسلمہ اور خطاب بے منافقین, لیکن ان دونوں کا خطاب یا ایھا الذین آمنوا سے ہوتا ہے, اس لیے کہ منافقین بھی قانونی طور پر مسلمان تھے, انہیں مسلمان تسلیم کیا جاتا تھا. ان کے مرنے پر حضور نے عبداللہ ابن ابی جیسے رئیس المنافقین کی بھی نماز جنازہ پڑھا دی. لہذا قانوناً جو ہے وہاں یا ایھا الذین نافقوا کہیں نہیں آیا, یا ایھا المنافقون کہیں نہیں آیا, یا ایھا الذین آمنوا اسے خطاب ہوگا اہل ایمان کو بھی منافقین کو بھی. یہ تو پھر آپ کو سبجیکٹ میٹر بتا دیتا ہے کہ یہاں اصل میں روح سخن کس کی طرف ہے, خطاب کس سے ہو رہا ہے. اور تیسرا خطاب جو ہے وہ یہود اور نصارہ کی طرف. تو اس سورہ نساء میں ہم نے اب تک جو پڑھی ہیں 42 آیات, ان میں سارا خطاب امت مسلمہ سے بحیثیت امت مسلمہ تھا, اور آج کی جو پہلی آیت میں نے ابھی تلاوت کی ہے وہ بھی اس میں شامل ہے. 43 آیات جو ہیں شروع میں یہ امت مسلمہ بحیثیت امت مسلمہ بحیثیت مسلمان. اس کے بعد 14 آیات میں جو آج ہی ہم انشاءاللہ پڑھ لیں گے پوری, اس میں اہل کتاب کی طرف روح سکون ہے, ذرا سا خطاب بھی ہے اس میں, اگرچہ آیات 14 ہیں لیکن زیادہ بات کوئی نئی نہیں ہے, اس لیے کہ یہ باتیں ریپیٹڈ آ چکی ہیں سورہ بقرہ میں سورہ آل عمران میں, صرف ریفرنس ہے. البتہ یہاں مجھے خیال آیا تھا کہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ریپیٹیشن ہوتی ہے قرآن میں یہ کیوں ہوتی ہے. اصل میں ہم تو دیکھتے ہیں نا پورا قرآن ہمارے سامنے موجود ہے, جب قرآن نازل ہو رہا تھا تو یہ شکل تو نہیں تھی. اب ایک سورت 2 سال پہلے نازل ہوئی تھی, کس کس کو یاد ہے, اور وہاں تو کوئی نہ پرنٹنگ تھی نہ کتابیں تھیں نہ چھاپے تھے, معدود چند صحابہ تھے جو سارا کا سارا یاد کر لیتے تھے, سب کو کہاں یاد. اس اعتبار سے پھر مضامین ریپیٹڈلی آتے تھے. اب جو خطبہ آ رہا ہے اس میں بھی جو مضامین کے ضروری ہیں کہ جن کا حوالہ دینا ضروری ہے, اس سے کیا ہوگا کہ پہلے تفصیل سے بحث ہو چکی ہے لہذا وہ تازہ ہو جائیں گے. صرف حوالہ دے دینا کافی ہوگا, اشارہ کر دینا کافی ہوگا. یہاں 14 آیات میں آپ دیکھیں گے کہ وہ اشارے ہیں, وہ حوالے ہیں ان چیزوں کے جن کی تفصیل سورہ بقرہ میں سورہ آل عمران میں آ چکی ہے. لہذا میں نے عرض کیا کہ اس میں ہمیں زیادہ وقت نہیں لگے گا, آج ہماری پروگرس زیادہ ہو جائے گی. یہ جو پہلی آیت ہے یہ ہے ایک فقہی قانونی شریعت سے متعلق. اس میں 2 احکام آئے ہیں, ایک حکم وہ ہے کہ جو عارضی ہے اور ایک حکم وہ ہے جو مستقل ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ, اہل ایمان نماز کے قریب مت جاؤ جبکہ تم نشے کی حالت میں ہو. حتیٰ تعلموا ما تقولون, جب تک کہ تم پوری طرح سمجھ نہ سکو جو کچھ کے کہہ رہے ہو. نشے میں ہے انسان تو کیا پتا کہہ کچھ رہا ہے, کہنا کچھ چاہتا ہے, زبان سے کچھ نکل رہا ہے. اس حوالے سے اس سے نماز سے منع کر دیا گیا. یہ گویا کہ دوسرا حکم آیا. سورہ بقرہ میں صرف یہ بتایا گیا تھا کہ یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس. اے نبی, آپ سے یہ شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, بتا دیجئے ان دونوں کے اندر گناہ ہے اور کچھ لوگوں کے لیے فائدے بھی ہیں. شراب ٹونک بھی ہے, چستی پیدا کرتی ہے, تھوڑی پی جائے تو اس کے اندر فوائد ہیں, لیکن اسمہما اکبر من نفعہما, ان کا گناہ کا پہلو جو ہے ان کے نفع اور فائدہ اور کے پہلو سے زیادہ ہے. بس اتنا کہہ کے چھوڑ دیا. اب اس کے بعد یہ حکم آ رہا ہے کہ نماز کے قریب مت جاؤ. اس سے کیا اندازہ ہوا, نماز سے بڑی شے تو کوئی ہے نہیں. تو جو شے نماز سے محروم کر دے انسان کو, اس سے تو زیادہ خبیث شے اور کون سی ہوگی. اشارے کی حد تک بات آگے آ گئی. اس کے پس منظر میں ایک واقعہ بیان ہوتا ہے کہ ایک دعوت طعام تھی, یہ ترمذی شریف کی روایت ہے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف, آپ کو معلوم ہے کہ ایک اچھے خوشحال مرفع الحال دولت مند صحابی تھے حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم, بہت بڑے تاجر تھے. انہوں نے ایک دعوت طعام منعقد کی, اس میں بہت سے صحابہ آئے. کھانے پینے ہی کے دوران جو اس میں شراب بھی سرو کی گئی, پی گئی. مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا, آپ کھڑے ہو گئے اور کہ ایک صحابی کو امام بنایا. صحابی نے وہاں پر قل یا ایھا الکافرون اعبدوا ما تعبدون پڑھ دیا. کہنا تو چاہیے تھا لا اعبدوا ما تعبدون, اے کافروں میں بندگی نہیں کرتا, پرستش نہیں کرتا ان کی جن کی تم کرتے ہو. کہیے گئے کہ اے کافروں میں بھی پرستش کرتا ہوں انہی کی جن کی تم کرتے ہو. کیونکہ اب وہ نشے کی حالت میں تھے. اعبدوا ما تعبدون, اس حوالے سے پھر اس کے بعد جو ہے یہ شان نزول کی ایک روایت ہے. باقی یہ کہ اس کے اندر تسلسل سمجھ لیجئے کہ شراب جو ہے جس طرح گھٹی میں پڑی تھی تو تدریجاً اس کو حرام کیا گیا ہے.
اس کا آخری حکم جو ہے وہ سورہ مائدہ میں آئے گا. تو پہلی بات تو یہ ہوئی کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ حتی تعلموا ما تقولون. جیسے شراب کی حالت میں انسان کا ذہن اور شعور متاثر ہو چکا ہوتا ہے، ایسے ہی کچھ خالص حیوانی افعال ایسے ہیں جن سے انسان کی روحانیت متاثر ہو جاتی ہے. وہ کیا ہے؟ تعلق زن و شوہر خالص حیوانی کام ہے، ظاہر بات ہے بقائے نسل کے لیے میاں بیوی کی ہم بستری جو ہے وہ اپنی جگہ ہے، قانون فطرت ہے، لیکن اس میں بہیمیت جو ہے وہ حیوانیت کے انسان بہت قریب ہوتا ہے. اسی طرح یہ بول و براز کا معاملہ ہے جن میں گندگی بھی ہے، نجاست کا تصور بھی ہے، پیشاب کا یا ہوا کا خارج ہو جانا یا آپ کو معلوم ہے پہانا انسان کرتا ہے، ان چیزوں سے انسان کی روحانیت متاثر ہو جاتی ہے. تو اس کے لیے بھی فرمایا کہ جب تم ان حالتوں میں ہو تو جب تک کہ اس نجاست سے تم طہارت حاصل نہ کر لو، چھوٹی نجاست ہے، صرف آپ جو ہے بول و براز سے فارغ ہو کر آئے ہیں تو وضو کر لیجئے، اور اگر کہیں جو ہے معاملہ جو ہے تعلق زن و شوہر کا ہوا ہے، مباشرت کا ہوا ہے، تو پھر یہ کہ غسل لازم ہے، غسل کر کے پھر نماز پڑھیے، ورنہ اس کے بغیر نماز نہ پڑھیے. البتہ اس میں رعایت کیا ہے، اگر پانی نہیں ہے، سفر پر ہے، پانی اتنا کم ہے کہ اگر وہ ان کاموں میں لگا دیا جائے غسل میں اور وضو میں تو پینے کے لالے پڑ جائیں گے، یا کوئی بیماری ایسی ہے کہ پانی کے استعمال سے اندیشہ ہے جان کا، تو اس کی جگہ تیمم فرما دیا گیا کہ یہ رعایت ہے کہ تم پھر اپنے دونوں ہاتھ پاک مٹی پر مارو، ان کو جھٹک دو اور پھر اس سے اپنے چہرے کو ملو دو. اسی طرح دو مرتبہ پاک مٹی کے اوپر ہاتھ مارو، جھٹک دو، ایکسٹرا جو ہے خاک نہیں چاہیے ہاتھ پر، پھر اس سے اپنے دونوں ہاتھ جو ہے وہ کوہنیوں تک یہ ملو. یہ قائم مقام ہو جائے گا وضو کا. یہ ہے حکم جو دیا جا رہا ہے، اور یہ ابدی حکم ہے، یہ ہمیشہ کے لیے تیمم کا معاملہ. اور اس میں یہاں تک بھی ہوا بعض صحابہ سے کہ انہوں نے سمجھا کہ صرف چھوٹی نجاست سے تو یہ تیمم کافی ہے کہ ہاتھ مارا اور چہرے کے اوپر اور ہاتھ مارا اور ہاتھوں پر، لیکن بڑی نجاست ہو گئی، کسی ایک صحابی کو احتلام ہو گیا کہیں سفر کے دوران، تو اب انہوں نے یہ سمجھا کہ وہ جیسے بعض حیوانات جو ہیں مٹی کے اندر لوٹتے ہیں، انہوں نے اس طریقے سے اپنے آپ کو جو ہے وہ مٹی کے اندر لتھیڑنا شروع کر دیا اور پورا جو ہے وہ لوٹنے لگے اس کے اندر. تو انہیں بتایا گیا نہیں، اس کے لیے بھی بڑی نجاست کے لیے بھی تیمم وہی ہے، تیمم ایک ہی ہے، صرف چہرے کو اور ہاتھوں کو کوہنیوں تک جو ہے وہ اس پاک مٹی کے ساتھ مل لینا، یہ ہے اصل مضمون اس کا. فرمایا ولا جنوبن، اور نہ ہی حالت جنابت میں تم نماز کے قریب جاؤ، الا عابری سبیل، الا یہ کہ راستہ طے کر رہے ہو، سفر طے کر رہے ہو، تو اس کی بات بعد میں آ جائے گی. ولا جنوبن حتی تغتسلوا، اصل جملہ یہ بنے گا، اور نہ ہی حالت جنابت میں نماز کے قریب جاؤ یہاں تک کہ غسل کر لو. البتہ اس میں استثناء ہوگا جو آگے بیان ہوگا، لیکن یہاں اشارہ کر دیا الا عابری سبیل، اگر کہیں راستہ طے کر رہے ہو، منزل طے کر رہے ہو تو معاملہ علیحدہ ہو جائے گا. وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَى، اور اگر تم ہو بیمار، پانی کا استعمال جو ہے اس میں مضر ہو، اور اعلیٰ سفر، یا سفر پر ہو، اور سفر پر ہونے کا میں نے کہا کہ پانی یا تو بالکل ہے نہیں یا ہے تو اتنا کم ہے کہ اگر وضو اور غسل میں استعمال ہو گیا تو پینے کے لالے پڑ جائیں، جان کے لالے پڑ جائیں. او جا احدکم منکم من الغائط، اور اسی طرح جنابت کے ساتھ ساتھ جو چھوٹی نجاست ہے، تم میں سے کوئی کسی نشیبی جگہ سے ہو کر آیا ہو، اپنی ضرورت پوری کر کے آیا ہو، یعنی بول و براز کی، چونکہ اکثر و بیشتر کیا کرتے تھے کہ وہ کسی نشیبی جگہ پر جا کر یہ کام کرتے تھے، اپنے فراغت حاصل کرتے تھے جنگلوں کے اندر، کوئی مکانوں کے اندر تو ظاہر بات ہے اس زمانے میں کوئی یعنی ٹوائلٹس ہونے کا کوئی تصور تھا نہیں. یا تم میں سے کوئی ہو کر آیا ہے کسی نشیبی جگہ سے، جائے ضرور سے کسی اپنی حاجت سے فارغ ہو کر، او لامستم النساء، یا تم نے ملامست کی ہے عورتوں کے ساتھ، یہ مباشرت کے لیے، مجامعت کے لیے یہ اصطلاح ہے، لمس کہتے چھونے کو، ایک دوسرے کو چھوا ہے تم نے، نہ عورتوں کو چھوا ہے. فلم تجدو، اور نہ پاؤ تم پانی، فتیمموا صعیدا طیبا، تو پھر تیمم کا اصل ارادہ کیا، معنی کیا، ارادہ کرو، قصد کرو. تیمم جو ہے اما یا امو اسے ہے، اسی سے امام ہے، عام مین البیت الحرام، اسی سے در حقیقت
ام القرا ہے جو اما یا امو، اسی سے امام بنتا ہے. تو وہ یہ تیمم قصد کرو، ارادہ کرو، سعیدن طیبہ، پاک مٹی. اب پاک مٹی ہر وہ مٹی پاک ہوگی جس میں نجاست نظر نہ آئے. یہ نہیں ہے کہ اب آپ کو کوئی ریسرچ کرنی پڑے گی، مائکروسکوپک اس کی اسٹڈی ہو، اس میں کوئی نہیں، جو چیز نہ تو کوئی شے نہیں آ رہی ہے تو وہ پاک ہے، مٹی پاک ہے. فامسحوا بوجوہکم وایدیکم، تو پھر مل لیا کرو اس سے تم اپنے چہروں کو اور اپنے ہاتھوں کو. ان اللہ کان عفواً غفورا، یقیناً اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا ہے اور بخشنے والا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اس آیت میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کی مزید وضاحت کی ضرورت ہو، ویسے فقہی مسائل تو بے شمار نکل سکتے ہیں، لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو پہلے سے ہمارے علم میں. اب 14 آیتیں آ رہی ہیں کہ جن میں روح سخن بھی کہہ لیجئے اور کچھ تھوڑا سا ہلکا سا خطاب کا انداز بھی اہل کتاب سے. اگرچہ میرے نزدیک اتمام حجت جو ہے وہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران میں ہو چکی ہے ان پر، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ابھی ان کے ساتھ بات گفتگو کو جاری رکھے ہوئے. الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب، کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جنہیں کتاب میں سے ایک حصہ دیا گیا تھا. ایک تو اسلوب میں نے پہلے کئی دفعہ بیان کیا ہے کہ اہل کتاب کے بارے میں قرآن میں ہم نے سورہ آل عمران میں پڑھا لیسو سوا، یہ سب ایک جیسے نہیں، ان میں اچھے لوگ بھی تھے برے بھی تھے. جب ان کے اچھے لوگوں کا تذکرہ ہوتا ہے تو وہ معروف کے صیغے میں آتا، الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب عطا فرمائی تھی. اور جب ان کی مذمت کا مقام ہوتا ہے تو مجهول، الذین اوتوا الکتاب، وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی تھی. مذمت کے مقام میں مجهول، اور جہاں پر معروف ہوگا تو وہ کسی اچھے تذکرے کے لیے. تو الم ترى الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، نصیبا من الکتاب کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ یہ پوری کتاب ایک ہی ہے اصل میں، اور اصل کتاب تو یہ قرآن ہے. اس قرآن کی ہدایت کا کچھ حصہ تھا جو پہلے آ گیا تھا اپنے وقت کی مناسبت سے، وہ گویا کہ انٹرم پیریڈز کے لیے اللہ تعالیٰ کی ہدایات تھیں. الہدا قرآن حکیم کی شکل میں آنے والا تھا، تو انہیں اس الکتاب میں سے کچھ حصہ ملا تھا جو اپنے زمانے اور ان کے حالات اور ان کی جو بھی صورتحال تھی اس کے ساتھ مناسبت رکھنے والا تھا. الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة، وہ خرید رہے ہیں گمراہی کو. خریدنا یعنی ترجیح دینا، پسند کرنا، ہدایت کو اپنے ہاتھ سے دے کر، جبکہ ہدایت کا نصف النہار پر سورج چمک رہا ہے ان کے اپنے شہر مدینے میں، رسالت محمدی کا سورج جو ہے وہ نصف النہار پر چمک رہا ہے، لیکن انہوں نے پھر بھی ضلالت کو پسند کیا، خرید لی ہے گمراہی. وَيُرِيدُونَ أَن تَضِلُّوا السَّبِيلَ، اور وہ چاہتے ہیں کہ تمہیں بھی گمراہ کر دے، راستے سے ہٹا دے، سیدھے راستے سے تم بھی اے مسلمانوں بھٹک جاؤ، گمراہ ہو جاؤ. ان کی ساری کوششیں جو ہیں وہ اسی کے لیے. وَاللَّهُ عَلَمُ بِأَعْدَائِكُمْ، اب اس میں تسلی کا پہلو ہے، اے مسلمانوں اللہ تمہارے دشمنوں سے خوب واقف ہے، یعنی پرواہ نہ کرو، ان کی چالوں سے وہ واقف ہے. انہم یقیدون قیدن واقید و قیدا، وہ اپنی سی چالیں چل رہے ہیں تو ہم اپنی سی منصوبہ بندی کر رہے ہیں، تو ڈرو نہیں. لن یضروکم الا اذی، سورہ آل عمران میں ہم پڑھ چکے ہیں، یہ تمہیں کوئی تکلیف نہیں دے سکیں گے. ہاں کچھ کوفت، کچھ اذیت تو ہوگی، لیکن یہ کہ کوئی مستقل نقصان، کوئی پائیدار جو ہے تمہارے لیے نقصان جو ہے اس کا باعث یہ نہیں بن سکیں گے. واللہ اعلم بأعدائکم، اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں سے خوب واقف ہے، وہ چھپے ہوئے نہیں ہیں اس کے نگاہوں سے. وکفا باللہ ولی وکفا باللہ نصیرا، اور اللہ کافی ہے ولی کی حیثیت سے، پشت پناہ کی حیثیت سے، حمایتی کی حیثیت سے، اور اللہ کافی ہے مددگار کی حیثیت سے. لہذا فکر مت کرو کسی طرح کا، لا تہنوا ولا تحزنوا، اس کی فکر اور تشویش میں مبتلا نہ ہو، لیکن بہرحال چوکس رہو، چوکنے رہو، ایسا نہ ہو کہ انویئرز یو مائٹ بی کاٹ انویئرز. آدمی ہوتا ہے کسی وقت ان گارڈڈ مومنٹ میں ہے اور کسی نے آ کر جو ہے کوئی بات آپ کے ذہن میں ڈال دی، اور آپ اس کا شعور اس وقت نہیں ہوا کہ یہ کیا بکواس کر گیا ہے، اور لیکن آپ کے دل پر کچھ اثر جو ہے اس کا پڑ گیا. تو اس لیے کہ چوکس چوکنے ضرور رہو. بڑی پیاری بات کہی حضرت مسیح علیہ السلام نے، تم سانپ کے مانند چوکنے لیکن فاختہ کے مانند بے ضرر بنو. اپنے حوارین کو جو ہدایات دی، فاختہ بیچاری کتنی بے ضرر، تو بنو فاختہ، کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ، لیکن سانپ کی طرح چوکنے رہو جیسے سانپ چوکنا ہوتا ہے، کہ تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے، مٹی کے مادو نہ بن جاؤ. یہ نہ ہو جائے کہ لوگ جو ہیں وہ تمہیں جس طرح چاہیں ایکسپلوائٹ کر جائیں، جس طرح چاہیں نقصان پہنچائیں. تو اپنے تحفظ میں چوکس رہنا، چوکنے رہنا ضروری ہے. من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضعه،
ان یہودیوں میں سے بہت سے ایسے ہیں کہ جو کلام کو اس کے معین ہو جانے کے بعد, ٹھکانہ معین ہو جانے کے بعد اس میں تحریف کرتے ہیں, الٹ پلٹ کر دیتے ہیں, جگہ سے ہٹا دیتے ہیں. آپ کو معلوم ہے محض پنکچویشن سے کتنا فرق پڑتا ہے, روکو مت جانے دو, روکو مت جانے دو, الفاظ وہی تین ہیں, روکو مت جانے دو, چار الفاظ, روکو مت جانے دو اس کا مطلب کچھ اور ہو گیا, روکو مت جانے دو اس کا مطلب برعکس ہو گیا. تو اس طریقے سے بھی ہو سکتا ہے, یا جیسے ان کے ہاں تھا کہ وہ الفاظ کو تروڑ مروڑ کر کرتے تھے, آگے پیچھے کر دیتے تھے. یحرفون الکلم عن مواضعہ ویقولون سمعنا وعصینا, اور وہ کہتے ہیں ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی. کہنا کیا چاہتے تھے, ظاہر یہ کرتے تھے کہ ہم نے کہا سمعنا واطعنا, حقیقت میں کیا کہتے ہیں سمعنا وعصینا, ہم نے سنا اور ہم نے نہیں مانا. واسمع غیر مسمعین, اور سنیے نہ سنایا جائیے, وہ چپکے سے کہہ دیا, سنیے ذرا میری بات سنیے, توجہ فرمائیے, لیکن چپکے سے غیر مسمعین, نہ ہی سنائے جاؤ تو بہتر ہے. ورائنا, اور وہ کہتے ہیں رائنا لین بے السنتہم, رائنا کہتے ہیں اپنی زبانوں کو موڑتے ہوئے, رائنا رائنا کے معنی کیا, ذرا میرا لحاظ کیجئے اور ہمارا بھی خیال کیجئے, ہم سنی نہیں آپ کی بات, ذرا دوبارہ فرما دیجئے, جس کو آپ ہمیشہ کہتے ہیں فرگیو می ایکسکیوز می, مجھے بتائیے ذرا دوبارہ کیجئے. تو یہ جو ہے فرگیو می اس طریقے کی بات, لیکن یہ کہ وہ اس کو رائنا کر, اے ہمارے چرواہے دل میں خوش ہوتے تھے. لیم بے السنتہم و تانن فی الدین, اور دین میں وہ گویا کہ تان اندازی کر رہے ہیں, لوگوں مسلمانوں کے وہ نیزے لگا رہے ہیں دین میں عیب لگانے کے لیے. ولو انہم قالوا سمعنا و اطعنا, اگر انہوں نے کہا ہوتا کہ ہم نے سنا اور مانا, واسمع اور سنیے, وانظرنا اور ذرا ہمیں مہلت دیجئے یا ہماری طرف نگاہ فرمائیے, التفات فرمائیے, انظر کے دونوں معنی ہو جائیں گے, اس لیے کہ انتظار بھی اسی سے بنا ہے نا, نظر سے انتظار, باب افتعال, ذرا ذرا ٹھہریے, ذرا بات ہماری سمجھ میں نہیں آئی ہے, ذرا دوبارہ فرمائیے, وانظرنا. لکان خیر لہم واقوم, تو یہ ان کے لیے بہت بہتر بھی ہوتا اور یہ ان کے لیے بہت سیدھی بات ہوتی, درست بات ہوتی. ولیکن لعنہم اللہ بکفرہم, لیکن اللہ تعالیٰ نے تو ان کو ان کے کفر کی پاداش میں ان پر لعنت کر دی ہے, یعنی یہ اس طرز عمل میں اب لعنت زدہ ہونے کی بنا پر اب مبتلا ہو چکے ہیں, گویا کہ وہی بات کے مہر ہو گئی ہے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم, یا تبع اللہ علی قلوبہم بکفرہم, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فتبع اللہ علی قلوبہم فہم لا یفقہون, اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر جو ہے اب مہر لگا دی ہے اور اب ان کو فہم حاصل نہیں ہے. ولکن لعنہم اللہ بکفرہم فلا یؤمنون الا قلیلا, تو یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اے نبی آپ ان کی طرف سے مایوس ہو جائیے, امید نہ رکھیے, الا قلیلا, ہاں شاذ شاید کوئی ایمان لیا, شاذ شاذ کے درجے میں. حضور کو اصل میں توقع یہ تھی نا کہ یہ تو واقف ہیں, تورات کے عالم ہیں اور توحید کے مدعی ہیں, شرک سے واقعتاً بچے ہوئے ہیں اور یہ سب کچھ چیزیں سمجھتے ہیں, مانتے ہیں, جانتے ہیں, پھر میرے بارے میں پیشین گوئیاں ان کی کتابوں میں موجود ہیں, تو یہ تو جھٹ پٹ ہی مان لے آئیں گے. مکے کے لوگ اور تھے, ظاہر بات ہے ان کے پاس نہ کتاب نہ شریعت نہ کوئی علم نہ وہ نبیوں سے واقف, تو ان کا معاملہ اور تھا, لیکن یہ لوگ تو جھٹ پٹ ہی مان لے آئیں گے. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں سورہ بقرہ ہی سے حضور کی اس امید کو اللہ تعالیٰ نے بار بار کہا, لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, یہ سورہ بقرہ میں آگے دیا. اے نبی آپ سے نہ یہودی جو ہے راضی ہوں گے نہ نصارا جب تک کہ آپ ان کی پیروی نہ کریں. مسئلہ تو یہ ہے, چودراہٹ کا مسئلہ ہے, چودراہٹ کیسے چھوڑ دیں, آپ کو مان لے تو چودراہٹ گئی, ان کا منصب, وہ دین کے بہت بڑے جو ہیں وہ پیشوا ہیں, ان کے ہاتھ چومے جاتے ہیں, ان سے لوگ آ کے فتوے مانگتے ہیں, ان کی عزتیں کرتے ہیں, ان کی جوتیاں سیدھی کرتے ہیں, ان کو نذرانے پیش کرتے ہیں, سب سارا چیزیں کیسے لوز کر دیں گے. وہ لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, تو وہی فرمایا فلا يؤمنون الا قليلا, یہ نہیں ایمان لائیں گے مگر شاذ.
یا ایھا الذین اوتوا الکتاب، اور دیکھیے یہاں بھی اوتوا الکتاب کہا گیا، الذین آتیناہم الکتاب نہیں کہا گیا، اے وہ لوگوں جنہیں کتاب دی گئی تھی، آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم، ایمان لے آؤ، تسلیم کر لو، تصدیق کرو اس کی جو ہم نے نازل کی ہے، تصدیق کرتے ہوئے اس شے کی جو تمہارے ساتھ موجود ہے. یہ تورات کی بھی تصدیق کرتی ہے کہ وہ اللہ کی کتاب تھی، یہ انجیل کی بھی تصدیق کرتی ہے، اور یہ کہ خود یہ کتاب جو ہے گویا کہ ان پیشین گوئیوں کی مصداق بن کر آئی ہے کہ جو تورات اور انجیل میں موجود تھی. من قبل ان نطمس وجوہن، اب یہ بڑا سخت انداز آ رہا ہے، اس سے پہلے پہلے کہ ہم تمہارے چہروں کو مٹا دیں. اب چہروں پر آپ کے معلوم ہے یہ ناک ہے، یہ منہ ہے، یہ آنکھیں ہیں، یہ نقش و نگار ہیں، کوئی ایسا ہاتھ لگے کہ یہ سب برابر ہو جائے، اسپاٹ، نہ آنکھ رہے، نہ ناک رہے، نہ منہ رہے. تو یہ ہے نطمس، جیسے کہ کسی چیز کو مٹا دیا جائے. آپ نے بلیک بورڈ کے اوپر کوئی تصویر بنائی ہوئی تھی، اس کو مٹا دیا، نطمس. نطمس وجوہن فنردھا علی ادبارہا، اور پھر انہیں اپنی پیٹھوں کے بل پر موڑ دیں، چہرہ پیچھے کر دیں، قبر کی طرف کر دیں. او نلعنہم کما لعنا اصحاب السبت، یا ہم ویسی لعنت کریں جیسے کہ ہفتے والوں پر ہم کر چکے ہیں. وہ جو ایلات میں جو قوم آباد تھی بنی اسرائیل کی، جنہوں نے ہفتے کے قانون، سبت کے قانون میں جو ہے وہ ہیلے بنائے تھے، اور وہ ہفتے کے روز جو ہیں وہ بڑے بڑے حوض اور وہ کھود لیتے تھے جن میں کہ مچھلیاں آ جاتی تھی، پانی سمندر کہا گیا، پھر اس کو کاٹ دیا سمندر سے کہ واپس نہیں جا سکتی، اتوار کو جا کے پکڑ لیا. تو اس سے یہ کہ سارا جو قانون کی حکمت تھی، جو روح تھی، یوم سبت کا جو حرمت تھی کہ کوئی دنیاوی کام نہیں ہو سکتا، اس کی روح تو ختم ہو گئی. اس لیے کہ لگے ہوئے ہوتے ہو کسیاں لے کے لگے ہوئے ہو، لیکن بس یہ کہ مچھلی پکڑی دی تو اس سے کیا ہوا. تو پھر کیا کیا تھا، ان کو بندروں کی شکل میں بنا دیا گیا، سوروں کی شکل میں بنا دیا گیا. تو کیا اسی طرح کا تم چاہتے ہو کہ تمہارا بھی حشر کر دیا جائے؟ یا ایھا الذین اوتوا الکتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معکم من قبل ان نطمس وجوها فنردها علی ادبارها او نلعنهم کما لعنا اصحاب السبت وکان امر اللہ مفعولا. اور دیکھو جان لو، اللہ تعالیٰ کا معاملہ تو یہ ہے کہ ہر شے جو ہے، جو اس کا ارادہ ہے، ابر ہے، اس کا فیصلہ ہے، اس کی تدبیر ہے، وہ ہو کر رہنی ہے، پوری ہوگی. اللہ کا یہ دین کامل ہو کر رہے گا. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پونکوں سے بجھا دے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ یہ ہے اٹل، کہ اس نور کا وہ اتمام فرما کر رہے گا، تکمیل فرما کر رہے گا، چاہے یہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار. اب یہ آج دوبارہ آ گئی ہے اس سورہ مبارکہ میں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. سن لو، اللہ تعالیٰ اس کو نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، البتہ بخش دے گا جو بھی کچھ اس سے کمتر ہوگا جس کو چاہے گا. یعنی یہ بھی نہیں ہے کہ اس کے لیے فری لائسنس ہے کہ باقی سارے گناہوں کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیش کی معافی کا عہد نہیں، جس کو چاہے گا بخش دے گا، میرٹ پر معاملہ ہوگا. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے مقدمات میں بھی اگر کہیں قتل کا مقدمہ ہے اور قاتل ثابت ہو چکا ہے کہ یہ قاتل ہے، اس کی عدالت عظمیٰ جو ہے اس سے بھی اس کی اپیل خارج ہو گئی، تو پھر ایک ہوتی ہے ہمارے یہاں اگرچہ اسلام میں اس کی گنجائش نہیں ہے، کہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ جو ہے پھر مرسی اپیل پر غور کرتا ہے، کہ اس میں بھی فیکٹس کو دیکھا جاتا ہے. یہ نہیں ہے کہ بالکل نہ ہو سرے سے، کہ کہیں کوئی لوپ ہول ہے، کہیں کوئی گنجائش ہے، تو بات میرٹ کی ہوتی. تو اللہ تعالیٰ بخش دے گا، اس کا ارادہ اس نے ظاہر کر دیا ہے کہ اس سے کمتر جو ہے اس کی امید ہے کہ وہ بخش دے گا، لیکن وہ بھی میرٹ پر ہوگا، یہ نہیں ہے کہ کھلا لائسنس. البتہ شرک کو کبھی نہیں بخشے گا. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ افْتَرَىٰ اِثْمًا مُبِينًا عَظِيمًا، اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرے اس نے تو بہت بڑا طوفان گھڑا ہے، بہت بڑا گناہ کی بات گھڑ لی ہے. یعنی یہ ایک تو ہوتا ہے گناہ کرنا، ایک گھڑ لینا ہے. اللہ کے لیے اگر تم نے مد مقابل ٹھہرا دیے ہیں، اللہ کے نائبین ٹھہرا دیے ہیں، اللہ کے کفو بنا دیے ہیں، اللہ کے بیٹے بیٹیاں بنا دیے، گھڑی ہوئی چیز ہے تمہاری، یہ افتراء ہے، یہ سب جھوٹ ہے جو تم نے گھڑ لیا ہے، جس کی کہ قطن کوئی حقیقت سرے سے ہے ہی نہیں. فقد افترا اسمن عظیما. اب یہاں یہ نوٹ کیجئے گا کہ اصل میں جہاں تک بڑا شرک ہے،
یہود اس سے بالعموم جو ہے وہ بری رہے ہیں. ایک دور میں صرف ان کی ایک جماعت نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، کیونکہ حضرت عزیر علیہ السلام کے ذریعے ہی سے ان کی نشت ثانیہ ہوئی. جب یہ تباہی سے دوچار ہو چکے تھے، نبوکدنضر نے ان کو بری طریقے سے جو ہے پامال کیا تھا، 600,000 قتل کیے تھے اور 600,000 کو لے گیا تھا کیپٹیو بنا کر، اسیر بنا کر. اسارت بابل، دی کیپٹیوٹی آف بیبیلونیا، یہ ان کی تاریخ کا ایک عجیب واقعہ ہے. اس کے بعد ان میں نشت ثانیہ جو ہوئی، حضرت عزیر علیہ السلام نے ان کے اندر جو ہے توبہ کا سور پھونکا، توبہ کرو، اللہ کی جناب میں رجوع کرو، پلٹو اللہ کی طرف. پھر ان کے اندر جو ہے دین اور ایمان میں دوبارہ کچھ بڑا شرک، اس سے بحثیت مجموعی یہودی جو ہیں وہ بری رہے. البتہ عمل کے اندر سفلی اعمال، جادو، ٹونے، ٹوٹکے، یہ ان کے ہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے سے بہت عام ہو گئے تھے. سورہ بقرہ میں اس کا ذکر موجود ہے، وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا، تفصیل سے وہاں بحث آئی ہے. تو یہاں چونکہ اسی قسم کی چیزوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، لہذا اس آیت کو لے آئے کہ شرک صرف عقیدے کا نہیں ہوتا، شرک عمل کا بھی ہوتا ہے. لہذا اس اعتبار سے غور کر لو کہ تمہارے اندر وہ جو عملی شرک ہے وہ آ چکا ہے. عملی شرک تو نفس پرستی بھی ہے. اگر آپ نے نفس کی خواہش کے مقابلے میں اللہ کے حکم کو پیچھے پھینک دیا تو آپ نے نفس کو اپنا خدا بنا لیا. عقیدہ تو نہیں ہے لیکن آپ نے اپنے نفس کو جو ہے اپنا خدا بنا لیا. فرائتا من اتخذ الہہ ہواہ، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا؟ اس موضوع پر میرے 6 گھنٹے کے، یہ کوئی کم سے کم میرا خیال ہے 30 سال پرانے کیسٹ ہیں، 30 سال، وہ جو بھی سننا چاہیں سنیں ضرور، معلوم ہو کہ شرک کی کیا کیا قسمیں ہیں. بہرحال اس وقت ظاہر بات ہے کہ اس سے زیادہ تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء و من یشرک باللہ فقد افترا اثما عظیما. الم ترى الی الذین یزکون انفسهم، کیا تم نے دیکھا نہیں ہے مسلمانوں ان لوگوں کو جو اپنے آپ کو بہت سمجھتے ہیں پاک باز؟ یہ جو بہت زیادہ اپنے آپ کو پاک باز سمجھتے ہیں یا سمجھاتے ہیں یا ظاہر کرتے ہیں، ان کی دال میں ہمیشہ کچھ کالا ہوتا ہے. عام طور پر انسان جو ہے نا، اس کے اندر نیکی ہو، تقویٰ ہو، خیر ہو، تو اس میں تواضع پیدا ہوتی ہے، اس میں یہ کہ خاکساری پیدا ہوتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ اس کے اندر گھمنڈ اور اپنے تزکیے کا اور اپنے اخلاق عالیہ کا اور اپنے روحانی مقامات کا وہ تذکرہ کرتا پھرے. بل اللہ یزکی من یشاء، حقیقت میں تو اللہ تعالیٰ ہی تزکیہ کرتا ہے جس کا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ جس کو چاہے پاک کر دے. اپنے آپ جو ہے خود ساختہ مربع اور مزکا ہو جائے کوئی تو اس سے کچھ نہیں بنتا. ولا یظلمون فتیلا، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا دھاگے کے برابر بھی. ظاہر باتیں انہیں ان کے اپنے اعمال ملیں گے. یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون، اے کفر کرنے والوں اب معذرتیں نہ بناؤ، تمہیں تو وہی کچھ مل رہا ہے جو تم کر کے لائے ہو. ہم نے اپنی طرف سے کوئی شے تمہارے اوپر نہیں ڈالی. یا نوٹ کیجئے، فتیلہ کسے کہتے ہیں عربی زبان میں؟ ظاہر بات ہے ہر زبان جو ہے وہ اپنے مشاہدات جو ہے ان لوگوں کی اس پر بنتی ہے. اب دیکھیں کھجور جو ہے عربوں کی زندگی کی، یوں سمجھیے بڑی مرکزی شے تھی کھجور. کھجور کو جب آپ کھولتے ہیں تو اس کے اندر جو گٹھلی ہے اس کے اوپر ایک جھلی ہوتی ہے، اسے قطمیر کہتے ہیں. کتنی باریک سی، بے جان سی. تو حقیر شے کا ذکر کرنا ہو تو قطمیر، کہ اس جھلی برابر بھی اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا. پھر یہ کہ اس کھجور کی بھی ناف سی ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ ایک لگاوا ہوتا ہے چھوٹا سا دھاگا، جیسے کہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو ناف اس کی جو ہوتی، وہ ہے فتیلہ. کہ اتنا بھی اللہ تعالیٰ کسی کے اوپر ظلم نہیں کرے گا، بلکہ ہر شخص کو اس کے اپنے اعمال جو ہیں وہ ملیں گے. انظر کیف یفترون علی اللہ الکذب، دیکھو اے نبی اور اے مسلمانوں، یہ کیسے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ گھڑ رہے ہیں. وہ جھوٹ کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، ہم تو اللہ کے پسندیدہ لوگ ہیں، بخشے بخشائے لوگ ہیں، ہم تو یعقوب کی اولاد ہیں، ہم تو امت مرحومہ ہیں، ہمارے ساتھ سوال ہی کیا ہے؟ کوئی عذاب عذاب نہیں، اگر ہوگا بھی تو چند دنوں کے لیے. لن تمسن النار الا ایام معدودات، گنتی کے چند دنوں کے سوا نہیں ہوگا. اول تو یہ کہ ہمیں آگ میں داخل کیا ہی نہیں جائے گا،
یہ سب جو ہے جھوٹ گھڑے ہیں انہوں نے. وکفا بہی اسم مبینہ, اور محض ان کی یہ باتیں بھی کافی ہیں بہت بڑا گناہ ہونے کے اعتبار سے. یہ جو من گھڑت باتیں ان کی تباہی بربادی اور ان کے عذاب کے مستحق ہونے کے لیے تو یہی کافی ہے. الم ترى الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ وہ لوگ کہ جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا وہ ایمان رکھتے ہیں جبت اور طاغوت پر. یہ جبت کے معنی کیا ہے, اگرچہ بعض روایات کے اعتبار سے بعض مفسرین نے کہا یہ ایک بت کا نام تھا, لیکن نہیں, اس میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کی رائے ہے. اس سے مراد ہے سحر, ساحر, ساحری, جادو, ٹونا, ٹوٹکا, یہ جو چیزیں ہیں اعمال سفلیہ. یہ یہود میں حضرت سلیمان کے زمانے سے بہت عام تھی. اس زمانے میں آپ کو معلوم ہے کہ جنات کے ساتھ بڑا قریبی رابطہ ہو گیا تھا انسانوں کا, اس لیے کہ جنات بھی مسخر تھے حضرت سلیمان کے ہاتھوں پر, اور وہ وہاں پر ان سے کام لیتے تھے, اور ان کے لیے بڑی بڑی عمارتیں انہوں نے جنات نے بنائی ہیں. تو اس وقت ذرا میل جول زیادہ تھا, تو شیاطین جن جو ہیں انہوں نے خوب اپنی گمراہی جو ہے انسانوں میں, یہودیوں میں پھیلائی تھی. تو یہ ان چیزوں میں ان کا دھیان ہے, اس چیزوں پر یقین کرتے ہیں. اور طاغوت تغا سے سرکش, جو بھی اللہ سے سرکش ہے وہ طاغوت ہے. میں بھی اللہ کے حکم کے سامنے جو ہے سر نہیں جھکاتا گردن اکڑاتا ہوں تو میں طاغوت ہوں. شیطان سب سے بڑا طاغوت ہے. یہ نظام جو دنیا کا سیکولرزم کا ہے, پاپولر سوورنٹی, یہ آج کی سب سے بڑی طاغوت ہے. ہم خدا ہیں, خود ہم قانون بنائیں گے, ہم طے کریں گے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. ہم نہیں جانتے اللہ نے کیا کہا, کس چیز کو صحیح کہا, کس چیز کو غلط, کس کو جائز کہا, کس کو ناجائز. یؤمنون بالجبت والطاغوت ویقولون للذین کفروا, اور وہ کہتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے کفر کیا, مشرکین مکہ کو, ہاؤلاء اہدا من الذین آمنوا سبیلا, یہ لوگ ان صاحب ایمان لوگوں سے بڑھ کر ہدایت پر ہیں. یہ ہوتا زدم زدہ کی انتہا, فانما ہم فی شقاق. جب زدم زدہ میں آ گئے تو یہودی اس حد تک اتر آئے. کعب بن اشرف کا یہ واقعہ آتا ہے کہ وہ وفد لے کر گیا تھا مکے ایک متحدہ محاذ بنانے کے لیے حضور کے خلاف. وہاں ابو سفیان نے کہا کہ اچھا تم بتاؤ کہ ہمارا دین بہتر ہے یا یہ محمد کا اور ان کے ساتھیوں کا دین بہتر ہے صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے کہا اچھا تم بیان کرو تمہارا دین کیا ہے. انہوں نے کچھ اپنے حج کے مراسم, یہ وہ, ہم یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں, مہمانوں کو کھانا کھلاتے ہیں پانی پلاتے ہیں. کہا تمہارا دین ان سے بہتر ہے, حالانکہ سب جانتا تھا بہت بڑا عالم تھا, بہت بڑا عالم تھا بلعام بن باورہ کی مثال. تو انہوں نے وہاں کہا جا کر کہ تمہارا دین, حالانکہ وہ جانتے مشرک بت پرست, لیکن وہ زدم زدہ محمد کی مخالفت اور دشمنی میں یہاں تک آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم. وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا أُولَئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ, یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت فرما دی. وَمَن يَلْعَنِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ نَصِيرًا, اور جس کو اللہ تعالیٰ جس پر لعنت کر دے پھر ان کے لیے تم کوئی مددگار نہ پاؤ گے. کون انہیں ہدایت دے گا, کون انہیں چھڑائے گا. ام لہم نصیب من الملک فاذا لا یؤتون الناس نقیرا, کیا یہ لوگ ان کے پاس اختیار کا کوئی حصہ ہے, بادشاہی کا کوئی حصہ ہے. الملک للہ, بادشاہی اختیار تو کل کی کل اللہ کے لیے. یہ جو ہے ٹھیکے دار بنے بیٹھے ہیں. ان کا مسئلہ کیا تھا, وہ سمجھتے تھے نبوت پر تو ہمارا اجارہ ہے, 2000 برس سے نبوت ہمارے ہاں ہے, 2500 برس سے. یعقوب نبی تھا ہمارا جد امجد, پھر یوسف نبی تھے, پھر موسیٰ سے لے کر عیسیٰ تک 1400 برس نبوت کے کا تار ٹوٹا ہی نہیں. یہ کہاں سے نبوت آ گئی نئی بنی اسماعیل کے اندر, یہ کہاں سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے کہ نبوت نام تھا جس کا گئی یعقوب کے گھر سے, یعقوب کے گھر سے چلی گئی بنی اسرائیل. اسرائیل تو اصل میں لقب حضرت یعقوب ہی کا تھا, یہ کیسے ممکن ہے. تو یہ سمجھتے تھے کہ ہماری اجارے داری ہے, ہم سے یہ چیز نہیں جا, مونوپولی ہے ہماری. فیض اللہ یوتون الناس نقیرا, اگر ان کے ہاتھ میں اختیار ہو تو یہ تو کسی انسان کو پھر ایک تل بھی نہیں دیں گے. نقیر تل کو کہتے ہیں, کوئی رحمت خداوندی میں سے تل کا حصہ بھی کسی دوسرے انسان کو دینے کے لیے یہ آمادہ نہیں ہوں گے. ام یحسدون الناس علی ما آتاہم, کیا یہ حسد کر رہے ہیں لوگوں سے. الناس سے مراد یہاں اہل ایمان,
یہ حسد کر رہے ہیں ان لوگوں سے اللہ نے جو کچھ ان کو دیا، قرآن عطا فرمایا، محمد عطا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہ حسد کی آگ میں جلے جا رہے ہیں. من فضل ہی، اللہ نے اپنے فضل سے عطا کیا ہے. فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب، بیٹے حضرت ابراہیم کے، حضرت اسحاق بھی بیٹے حضرت ابراہیم کے، حضرت اسحاق کے بیٹے یعقوب ہیں، حضرت اسماعیل کی نسل میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا قدر مشترک تک کہ ہم نے آل ابراہیم سے کیا تھا نا وعدہ، تو آل ابراہیم میں تم ہی تو نہیں ہو اور بھی ہیں. ریختہ کے ایک تم ہی استاد نہیں ہو، غالب سنتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا، تو ابراہیم کا بیٹا اسماعیل بھی تھا کہ نہیں؟ تمہاری کتاب جو ہے وہ بتا رہی ہے، حالانکہ اگرچہ تم نے تحریف کر دی ہے کہ ذبیح اللہ جو ہے تورات میں قرار دیا گیا حضرت اسحاق کو، حالانکہ وہ حضرت اسماعیل تھے، لیکن اسماعیل ایک بیٹا تھا ابراہیم کا، یہ تو مانتے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں، کسی اختلاف ہی نہیں. اور اس میں بھی بڑا بیٹا وہی تھا، پہلے اسی کی ولادت ہوئی ہے. حضرت سارا تو بانجھ تھی، ان کے ہاں اولاد نہیں ہوئی تھی. ان کے مجبور کرنے پر، اصرار پر، پھر حضرت ابراہیم نے جو کنیز کی حیثیت سے، اگرچہ حضرت ہاجرہ شہزادی تھی مصر کی، لیکن شاہ مصر نے بطور کنیز پیش کیا تھا، جیسے حضرت ماریہ قبطیہ جو ہے مقوقس نے حضور کی خدمت میں بھیجی تھی. لہذا حضرت ابراہیم نے ان سے کوئی تعلق نہیں رکھا تھا اپنا، کوئی کبھی کوئی جو ہے ان سے مباشرت نہیں کی تھی. لیکن حضرت سارا کے اصرار پر، زور دینے پر کہ تمہاری نسل ختم ہو جائے گی، میرے ہاں تو اولاد نہیں ہو رہی ہے، تم یہ جو یہ مصری کنیز ہے، تم اس کے ساتھ تعلق قائم کرو تاکہ اللہ تمہیں اولاد دے. تو ان کے اصرار پر ہوا یہ. حضرت ابراہیم بہت محبت کرتے تھے حضرت سارا سے، اور ان کے اپنے خاندان سے تھیں، لہذا ان کا لحاظ بہت کرتے تھے، دل جوئی بہت کرتے تھے. ان کے اصرار پر جو ہے انہوں نے تعلق کیا قائم، اور اس کے بعد اللہ نے حضرت اسماعیل دے دی. البتہ اس کے بعد پھر 13 برس کے بعد اللہ تعالیٰ نے معجزے کے طور پر حضرت سارا کو بھی حضرت اسحاق عطا فرما دی. فقط آتینا آلہ ابراہیم الکتاب والحکمت آتینا ہوں ملکن عظیمہ. ظاہر بات ہے کہ اب یہ جو خلافت راستہ قائم ہوئی، یہ بھی تو آل ابراہیم کی تھی نا، کس کی تھی؟ اگر داؤد اور سلیمان کی جو حکومتیں تھیں وہ آل ابراہیم کی تھیں، تو ابو بکر اور عثمان اور علی اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو دور حکومت ہے وہ کون تھے؟ پھر یہ کہ بنو عباس کون تھے، بنو امیہ کون تھے، یہ سب بھی تو وہی ہیں. فمنہم من آمن بہ ومنہم من صد عنہ، تو ان میں سے وہ بھی ہیں جو اس پر ایمان لے آئے ہیں. شاذ ہیں عبداللہ ابن سلام، جو بہت بڑے عالم تھے یہودی، ایمان لائے. ومنہم من صد عنہ، اور ان میں سے بہت سے ہیں کہ جو اس سے رک گئے ہیں، ہاتھ روک لیا ہے. صدا یا سدو، کئی دفعہ میں عرض کر چکا ہوں، یہ فعل لازم اور متعدی دونوں معنی دیتا ہے، رک جانا اور روک دینا. رک بھی گئے ہیں اور روک بھی رہے ہیں. وکفا بجہنم سعیرا، اور جہنم کافی ہے انہیں پھونکنے کے لیے، جلانے کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ. ان الذین کفروا بآیاتنا، یہ لوگ جو ہماری آیات کا انکار کر رہے ہیں، سوف نصلیہم نارا، ان قریب ہم انہیں داخل کریں گے آگ میں، جہنم میں. کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا، جب بھی ان کی کھالیں جھلس جائیں گی تو ہم بدل دیں گے ان کے لیے ان کے علاوہ اور کھالیں. یہ ہے وہ جہنم کے عذاب کے دوام کے لیے. اب کھال اگر جل جائے اور نیچے کے ٹیشوز نکل آئیں تو ان کے اندر سنسیشن نہیں ہے، پھر آگ جلائے گی اگر اندر کے مسلس کو تو اس سے تکلیف نہیں ہوگی، اس لیے کہ سنسری جو ہے نوٹس وہ تو سارے کے سارے اسکن کے اندر ہیں. وہ اگر بے حس ہو چکی، جھلس چکی، ختم ہو چکی، مر چکی، تو گویا کہ تکلیف ختم ہو گئی. نہیں، اس کے بعد ان کی کھال بدل دیں گے، نئی کھال دیں گے، اور اس کھال میں پھر وہی جلن، وہی خلش، وہی ان کے لیے سوزش جو ہے جو کہ تون جاری رہے. بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب کا مزہ چکھتے رہے، وہ عذاب کا سلسلہ ختم نہ ہو، بلکہ دوام کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ انہیں وہ تکلیف اور اذیت اور کوف جو ہے وہ پہنچتی رہے. ان اللہ کان عزیزا حکیما، یقیناً اللہ تعالی عزیز ہے، زبردست ہے، جو چاہے فیصلہ کرے، جو چاہے حکم دے، جس طرح کا چاہے قانون بنائے، لیکن ساتھ ہی حکیم ہے، اس کا کوئی حکم حکمت سے خالی نہیں ہے. فعل الحکیم ہے، لا یخلو عن الحکمہ، کسی حکیم ہستی کا کوئی عمل، کوئی فعل بھی حکمت سے خالی نہیں ہوتا، با مقصد ہوتا ہے، با معنی ہوتا ہے. بے مقصد بے معنی کام آپ کریں گے تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کا دماغی توازن ٹھیک نہیں،
آپ تو در حقیقت اس مقام سے گر چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ عزیز بھی ہے حکیم بھی ہے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اس کے برعکس جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, اللہم ربنا جعلنا منہم سندخلہم جنات تجری من تحتہا الانہار, تو ان قریب ہم انہیں داخل کریں گے ان باغات میں کہ جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. اصل میں ترجمہ تو ہوتا ہے تحتہم الانہار, تحتہا الانہار, اس کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی, لیکن میں ہمیشہ ترجمہ کیا کرتا ہوں جس کے دامن میں, اس لیے کہ قرآن مجید میں بھی نقشہ کھینچا گیا ہے. اور عرب کا معاملہ کیا تھا, وادیاں, نیچے وادی گہرائی میں چشمہ بہہ رہا ہے, اور پھر یہ کہ جو ادھر دونوں طرف ڈھلوان کے اوپر درخت ہیں, پلانٹیشن ہے. تو تحت کے مطلب یہ ہے جس کے دامن میں ندیاں بہہ رہی ہیں, دامن میں کوہ کے ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو. علامہ اقبال کی جو وہ بچوں والی نظم ہے کہ دامن میں کوہ کے چھوٹا سا جھونپڑا ہو اور اس میں بھی ہے وہ چشمہ بھی ہو اور پانی جو ہے وہ کہ وہ موج, پانی بھی موج بن کر اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہو. تو یہ جو ایک نقشہ ہے کہ ایک پہاڑی, ایک سطح مرتفع ہے اور اس کے اوپر جو ہے قطار اندر قطار درخت لگے ہوئے ہیں, اور نیچے وادی کے اندر جو ہے وہ اگر چشمہ بہہ رہا ہے, کوئی دریا ندی ہے, اس سے ظاہر بات ہے کہ پانی جو ہے وہ سیپ کر رہا ہے, جذب ہو رہا ہے, دونوں سائڈز میں جا رہا ہے, تو درختوں کی جڑوں کو جو ہے سیراب کر رہا ہے. تو یہ ایک فطری باغ, ایک باغ تو وہ ہوتا ہے جو آدمی لگاتا ہے خود, اس کے لیے تو یہ ہے کہ زمین کو ہموار کریں گے جو بھی کریں گے, لیکن ایک وہ ہے کہ جو نیچرل, ایک جہاں پر کہ آپ کو ایک نظر آئے ہریاول اور نیچرل جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے باغ کی شکل. تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ابدا, اس حال میں کہ وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش. لہم فیہا ازواج مطہرۃ, ان کے لیے ہوں گے ان میں بیویاں نہایت پاک باس, نہایت صالح, نہایت پاک کی ہوئی, یہی لفظ آپ کو معلوم ہے حضور کی ازواج کے لیے آتا, ازواج مطہرات. اور سورہ احزاب میں آیا ہے یطہرکم تطہیرا, تاکہ تمہیں خوب پاک کر دیں ہر آلائش سے, ہر خرابی سے بالکل پاک اور صاف کر دیں. ازواج مطہرات وندخلہم ظلا ظلیلا, اور پھر انہیں داخل کریں گے ہم گھنی چھاؤں میں, ذل چھاؤں, لیکن ذل کے ساتھ ذلیل زوئے کے ساتھ ہے یہ, وہ چھاؤں جو بڑی گھنی چھاؤں ہے, بڑی گہری چھاؤں, اس کے اندر ہم انہیں داخل کریں گے جن میں دوام ہوگا, جس میں انہیں دھوپ کی سختی نہیں دیکھنی ہوگی. لا یرون فیہا شمسم ولا زمہریرا, نہ سخت دھوپ کی گرمی اور نہ سخت سردی جو انسان کو جو ہے وہ جما کر رکھ دے, نہیں بلکہ ایک معتدل موسم, خوشگوار موسم, ذلن ذلیلا. یہ 14 آیتیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے پڑھ لی ہیں, اب یہ نوٹ کر لیجئے اگلے درس کے لیے تمہید کے طور پر. اس کے بعد جو 2 آیتیں آ رہی ہیں اہل ایمان سے خطاب کر کے, وہ قرآن مجید کی عظیم ترین آیات میں سے ہیں, اور اس کا جو ہے پس منظر کے حوالے سے جان لیجئے. اب تک جو ہم نے 43 آیات پڑھی ہیں کہ جن میں امت مسلمہ سے خطاب تھا, اور 14 آیات ابھی پڑھی ہیں کہ جن میں روح سخن یا خطاب اہل کتاب سے تھا, تو امت مسلمہ سے جو خطاب تھا اس میں زیادہ تر گفتگو کس سطح پر ہوئی ہے, معاشرتی سطح, عورتوں کے حقوق, یتیموں کا لحاظ, عورتوں کے ساتھ معاملات, نکاح کے قواعد, شرائط اور قیود, محرمات ابدیہ کون ہیں, یہ چیزیں معاشرہ. در حقیقت جو ہے ہمارا جو نظام ہے اجتماعی, اس کی جو لوئسٹ لیول ہے اس کا وہ خاندانی نظام ہے, خاندانی نظام سے بات بنتی ہے, کیونکہ پہلی آیت جو ہے سورہ نساء کی وہی خاندانی نظام کی جڑ بنیاد ہے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. لیکن یہ کہ اب اس سے اوپر ایک سطح ہوتی ہے, معاشرہ اگر آرگنائز ہو گیا ہے, منظم ہے, اس کی تطہیر ہو گئی ہے, اس کی پاکیزگی ہو گئی ہے, خرابیاں نکل گئی ہیں, اصلاح ہو گئی ہے, سیکشول پرورشن ختم ہو گئی ہے, اب اس معاشرے کا اپر لیول آتا ہے آرگنائزیشن کا, جسے آپ سٹیٹ کہتے ہیں,
ریاست و سیاست کی بنیاد پر یہ ہائر لیول آف آرگنائزیشن ہے سوسائٹی کا. اس کے ضمن میں دو انتہائی اہم آیات ہیں کہ جو ابھی 58ویں اور 59ویں آیات ہیں. اس کے بعد 60ویں آیت سے بڑا لمبا خطاب شروع ہو جائے گا. اگرچہ خطاب یا ایھا الذین آمنوا سے ہوگا لیکن وہاں روح سخن جو ہے وہ منافقین کے ساتھ ہوگا. یہ طویل ترین حصہ ہے, تقریباً نصف حصہ اس سورہ مبارکہ کا جو ہے وہ نفاق کے موضوع پر ہوگا جو ہم پڑھیں گے. کہ یہ جو اگلا سبق ہے یہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے, بہت اہم ہے کہ مسلمانوں کی اجتماعی زندگی کا جو اپر ٹیئر ہے, ہائیسٹ لیول ہے ریاست اور حکومت کی سطح پر, اس کا کیا قانونی دستوری ڈھانچہ ہے, وہاں کیا لائحہ عمل ہے, اس کے لیے کیا بنیادی اصول دیے گئے ہیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل ان اللہ نعما یعظکم به ان اللہ کان سمیعا بصیرا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا صدق اللہ العظیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين. آمین یا رب العالمین. سورہ نساء میں پہلی 42 آیات میں جب اہل ایمان سے خطاب ہوا ہے بحیثیت امت مسلمہ, اس میں زیادہ تر معاشرتی معاملات پر بحث ہوئی ہے. یہ جو انسان ہے جسے کہا جاتا ہے گریگوریس اینیمل, متمدن حیوان, یہ مل جل کر رہتا ہے, اور ظاہر بات ہے کہ مل جل کر رہتا ہے تو پھر اس مل جل کر رہنے کے کچھ قواعد, کچھ اصول, کچھ ضوابط, کچھ قوانین لازماً ہوں گے, اور اس کی معاشرے کی تنظیم شروع ہوتی ہے باٹم سے. پہلی شے ہے خاندانی نظام, اجتماعیت کیا یوں سمجھئے نقطۂ آغاز. ایک مرد ایک عورت, نکاح کا رشتہ, اس سے ایک خاندان کی بنیاد پڑی, اولاد ہوئی. اب اس میں سیکنڈ ڈائمنشن ایڈ ہو گئی. ایک ڈائمنشن تھی شوہر اور بیوی, دوسری ڈائمنشن والدین اور اولاد.
اور اس طریقے سے ایک یونٹ مکمل ہوگی. اسی یونٹس کے جمع ہونے سے پھر معاشرہ وجود میں آتا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ جہاں تک آئلی قوانین کا تعلق ہے, فیملی لاس, وہ نہایت تفصیل کے ساتھ سورہ بقرہ میں آ گئے, کیونکہ پہلا قدم وہی ہے معاشرے کی تنظیم کے لیے. جو ابتدائی قدم ہے وہ خاندانی نظام, اس کو شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تدبیر منزل, یہ اصطلاح اس کے لیے استعمال کی ہے. منزل گھر ہے جو آپ کا نزول کی جگہ ہے, تو اس کی تدبیر کیسے ہو, اس کے معاملات کو کیسے چلایا جائے. وہ معاملہ ٹھیک ہوگا تو باقی معاشرہ بھی ٹھیک ہوگا. خاندانی نظام ٹیڑھا ہو جائے گا تو پورا معاشرہ ٹیڑھا ہو جائے گا. خشت اول چون حد بیمار کچھ تاثریا بھی روت دیوار کچھ. اس اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہی نیچرل ترتیب قرآن نے منحوظ رکھی کہ آئلی قوانین کئی رکوعوں پر مشتمل سورہ بقرہ میں آ چکی. اب یہ جو خاندان مل کر معاشرہ بناتے ہیں, اس معاشرے میں اب کیا کیا چیزیں سامنے آنی چاہیے, یہ ہم نے دیکھا. 42 آیات جو ہیں ان میں بعض مواقع پر تو بہت ہی حکمت کے موتی, بہت بڑے بڑے ہیرے, جیسے مثلاً آخری جو دو آیات 41 اور 42, شہادت علی الناس, جس پر بڑی تفصیل سے گفتگو ہو چکی ہے, اس کا جو منظر آخرت میں ہوگا میدان حشر میں, اس کا نقشہ کھینچا گیا. اسی طرح ایک اور حکمت کا ہیرا جو آیا تھا وہ تھا توبہ کے بارے میں, انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون سوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب. یہ بھی توبہ کے بارے میں بہت ہی اہم. پھر یہ کہ خاندانی نظام, کن رشتوں میں نکاح منعقد نہیں ہو سکتی, شادی نہیں ہو سکتی, محرمات ابدیہ. پھر جو غلط کام چلے آ رہے تھے, عورتوں کو بھی وراثت کی طرح مال سمجھ لینا بھیڑ بکریوں کی طرح, اور اپنی سوتیلی ماؤں کو اپنے گھروں میں بیویوں کی حیثیت سے ڈال لینا, ان سب کی نفی کی گئی. ساری گندگیاں جو ہیں, آلائشیں جو جاہلیت کے دور میں تھی, ان کو ختم کیا گیا. پھر خاص طور پر جو کمزور طبقہ اور وہ ہے یتیموں کا, ان کے حقوق, اور اس کے لیے بڑی شدت کے ساتھ, تکرار کے ساتھ, بڑے ایمفیسس کے ساتھ قرآن مجید میں بیان آیا. پھر ایک بہت بڑا مسئلہ ہے وراثت کا, وراثت کے قوانین آئے. اسی طریقے سے سیکس ڈسپلن, اور اس میں اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہو تو اس کے لیے ابتدائی اقدامات آئے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں, یہ در حقیقت جو سیکنڈ لیول ہے انسانی سوسائٹی کی تنظیم میں, اس میں معاشرتی جو مسائل ہیں ان سے بحث کرنے والے. جب ایک قوم, ایک ملت, ایک حکومت, ایک ریاست جب وجود میں آتی ہے, یہ ہائیسٹ فارم ہے انسانی تمدن کی, آرگنائزیشن اور تنظیم کی. اس کے ضمن میں یہ دو آیات نہایت پروفاؤنڈ اور بہت اہم ہیں. ایک بات اصولی اعتبار سے آپ حضرات پر پہلے بھی واضح ہوگی, ذہن میں اس کو تازہ کر لیجئے. ہمیں معلوم ہے قرآن مجید میں ایسے کوئی چیپٹرز نہیں ہیں کہ اسلام کا سیاسی نظام یہ ہے, اسلام کا معاشی نظام یہ ہے, معاشرتی نظام یہ ہے, آئلی نظام یہ ہے, کہیں نہیں. قرآن مجید تو اپنی روانی کے اندر وہ چیزیں بیان کر دیتا ہے. اب یہ ہمارا کام ہے کہ ہم دیکھیں, سمجھیں, اخذ کریں اسلام کا سیاسی نظام کیا بنے گا, اس کے اصول کیا ہوں گے, اس کے قواعد و ضوابط کیا ہوں گے, اسی طریقے سے معاشی نظام کے کیا اصول ہوں گے. اس نے کہہ دیا سود حرام ہے, جوا حرام ہے, وراثت کا قانون دے دیا, رشوت کی حرمت بیان کر دی, چوری ڈاکہ اس کی نفی کر دی, باقی یہ کہ اب اس سے بناؤ نظام. اس حوالے سے ہمیں جو ہے قرآن مجید میں اس طرح کی باتیں نہیں مل سکتی جیسے کہ ہم عام طور پر عادی ہیں. جو دنیاوی تصانیف ہوتی ہیں ان میں تو آپ کو چیپٹرز ملیں گے. بس میری چھوٹی سی کتاب ہے خطبات خلافت, اس میں ایک خطبہ تو ہے اسینشلی خلافت کیا ہے, اور اس کے بعد کے جو خطبات میں نے بیان کیا ہے کہ آج اگر خلافت راشدہ, خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوگی تو اس میں سیاسی اور دستوری ڈھانچہ کیا ہوگا, معاشی نظام کیا ہوگا, معاشرتی نظام کیا ہوگا. بڑے ہی مختصر سے الفاظ میں ہم نے تفصیل دے دی ہے کہ اسلامی نظام کون سا ہوگا, اسلامی نظام میں سیاسی اور ریاستی ڈھانچہ کیا ہوگا, معاشی نظام کیا ہوگا, معاشرتی نظام کیا ہوگا, کہ اس کو قائم کرنے کا طریقہ کار اس وقت کے جو معروضی حالات ہیں ان میں بہترین اور سہل ترین اور جو جلد بہت تیزی کے ساتھ نتائج پیدا کر سکے وہ طریقہ کار کیا ہے. بہرحال یہ جو لیول ہے ریاست کی سطح پر, اس کے ضمن میں نوٹ کیجئے کہ ایک اصول تو وہ ہے کہ جو مکی صورتوں ہی میں دے دیا گیا,
وہ سورہ شورا اور وہ مکی دور کی بھی درمیانی دور کی صورتوں میں سے ہے، آخری دور کی نہیں، درمیانی دور کی صورتوں میں سے ہے، اور اس میں الفاظ آ گئے امرہم شورا بینہم، مسلمانوں کی چاہے جماعتی زندگی ہو اور چاہے معاشرتی سیاسی زندگی ہو، اس کا اصل الاصول کیا ہے؟ اس میں کوئی اتھارٹیرینزم نہیں ہوگا، اس میں یہ نہیں ہوگا کہ کوئی شخص کہے کہ میرا اختیار مطلق ہے، میں جو چاہوں گا، جیسے بادشاہی میں ہوتا ہے، بادشاہ وہ دعویٰ کرتا ہے علیہ سلیم ان کو مصر حاضر انہار و تجری من تحتی، فرعون کے الفاظ قرآن میں نقل ہوئے ہیں، کیا مصر کی بادشاہت میرے ہاتھ میں نہیں ہے، اور کیا یہ سارا آبپاشی کا نظام میرے کنٹرول میں نہیں ہے، جسے چاہوں پانی دوں، جس کا چاہوں موگا بند کر دوں، یہ میرا اختیار مطلق ہے. تو منارکی ہو، ارسٹوکریسی ہو، ان سب میں کیا ہوتا ہے؟ کوئی خاندان، کوئی فرد، وہ گویا کہ مختار مطلق بن کے بیٹھ جاتا ہے. لیکن اس کے برعکس آج سے 1400 برس قبل، جبکہ ابھی مغرب تو جمہوریت کے نام سے بھی واقف نہیں تھا، وہاں بدترین جو ہے ملوکیت چل رہی تھی، ملوکیت بھی کیسی؟ ڈیوائن رائٹس آف کنگز کے دعوے کے ساتھ. یہ تو آج سے 250 برس ہوئے ہیں صرف، جب فرانس میں انقلاب برپا ہوا اور جمہوریت نام کی کوئی چڑیا جو ہے وہ ویسٹ کے ہاتھ میں آئی ہے، ورنہ اس سے پہلے کیا تھا؟ انقلاب فرانس سے پہلے بادشاہی، اور بدترین بادشاہی، ایک طرف بادشاہی بدترین، دوسری طرف پوپ شاہی، پوپ کا اختیار، وہ گویا کہ وہ تو بادشاہوں سے بھی اوپر تھا، وہ تو پورے یورپ کے اوپر حکمران تھا، اس کا حکم جو ہے وہ آخری شے تھی، جس سے کوئی بادشاہ بھی سرتا بھی نہیں کر سکتا تھا. وہ پہلی بغاوت کرنے والا پوپ سے برطانیہ تھا، جس نے اپنا چرچ علیحدہ بنا لیا پوپ سے آزاد کر کے، اینگلیکن چرچ، چرچ آف انگلینڈ، وہ آزاد ہو گیا، پروٹیسٹنٹ، پہلا پروٹیسٹنٹ جو ہے ملک وہ برطانیہ تھا. بارہ اس وقت سوچئے، آج سے 1400 برس قبل جو اصل اصول دیا گیا، امرہم شورا بینہم، ان کے معاملات باہمی مشاورت سے طے ہوتے ہیں، اور اس کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی ایسی مثالیں پیش کی ہیں. آپ نبی تھے، اس کے باوجود آپ اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرتے تھے، بلکہ یہاں تک سورہ آل عمران میں حکم دیا گیا کہ جن لوگوں نے کوتاہی کی ہے، جن سے تقصیر ظاہر ہوئی ہے، جنہوں نے کسی لغزش کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا، آپ ان کو بھی اپنی مشاورت سے خارج نہ کیجیے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، ان کے ساتھ مشاورت کیجیے، ان کو بھی کانفیڈنس میں دیجیے، ان کی بھی رائے لیجیے. اور آپ نے دیکھا بہت سے مواقع پر حضور نے اپنی رائے کو پیچھے ڈال دیا. یہ دوسری بات ہے کہ جو جدید جمہوریت ہے وہ وہاں نہیں تھی، وہاں کوئی فیصلہ کاؤنٹنگ آف ووٹ سے نہیں ہوا. پوری سیرت کے اندر جو ہے یہ نہیں ہوا کہ ادھر زیادہ ہے تو یہ بات حق ہو گئی، ادھر کم ہے تو یہ بات غلط ہو گئی، نہیں. ہو سکتا ہے کہ ادھر کم لوگ جو ہے ان کی رائے زیادہ صحیح ہو، زیادہ صائب ہو. بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے والی بات غلط ہے، بحث گنتی سے تو نہیں ہوتا. از مغزے دو سب سر فکر انسان نبی آیا، اقبال کہتے ہیں کہ 200 گدھے جمع کر لو گے تو ان کے دماغوں سے ایک انسان کا دماغ تو وجود میں نہیں آئے گا. اسی اعتبار سے وہ کاؤنٹنگ والا معاملہ نہیں ہے، اور اختیار حضور کے ہاتھ میں تھا، مشورہ آپ دیتے تھے، لیکن مشورہ قبول کرے نہ کرے یہ آپ کے اختیار میں تھا. لیکن بعض مواقع پر آپ نے اپنی رائے کو پسے پوش ڈالا ہے. غزوہ بدر میں ہوا ہے، صحابہ کرام نے جہاں حضور نے کیمپ لگوا دیا تھا، بعض حضرات نے ڈرتے ڈرتے جھجکتے جھجکتے حضور سے آ کے عرض کیا، حضور اگر تو یہ وحی کے روح سے آپ نے فیصلہ کیا تو سر آنکھوں پر، اور اگر آپ کی ذاتی رائے ہے اور آپ ہمیں کچھ کہنے کی اجازت دیں تو ہم کچھ عرض کرنا چاہتے ہیں. فرمایا عرض کرو. فرمایا کہو. فرمایا ہمارے نزدیک یہ جگہ کیمپ کے لیے مناسب نہیں، وہ جگہ ہے. اب ظاہر بات ہے حضور نے تو پہلے کوئی جنگ لڑی نہیں تھی، اب جنگی تدابیر سے تو آپ واقف نہیں تھے، تجربہ آپ کا نہیں تھا. آپ نے اپنے ان ساتھیوں کی رائے مانگا، اٹھاؤ کھاڑو یہاں سے کہنے وہاں لگا دو. یہی غزوہ احد میں ہوا، آپ کی ذاتی رائے یہ تھی کہ مدینے میں محصور ہو کر دفاع کیا جائے، لیکن کچھ جوشیلے مسلمان تھے، ان کا جوش شہادت اور ذوق جہاد جو تھا، قتال فی سبیل اللہ، انہوں نے اس کا مظاہرہ کیا. آپ نے کہا ٹھیک ہے چلو کھلے میدان. تو یہ ہے کہ امرہم شورا، ایک فضا پیدا رہنی چاہیے کہ نبی ہونے کے باوجود اپنے ساتھیوں سے مشورہ کر رہے ہیں، اور ان ساتھیوں سے بھی مشورہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ جن سے کوتاہی سرزد ہوئی ہے.
لیکن یہ کہ آپ ان کو معاف بھی کر دیجئے، فاعف عنہم واستغفر لہم وشاورہم فی الامر، اپنی مشاورت سے خارج نہ کر دیجئے کہ یہ تو گھٹیا لوگ ہیں، ان سے تو غلطی ہو گئی تھی، انہوں نے فلاں موقع پر غلط حرکت اختیار، نہیں نہیں، ان کو اپنی مشاورت کے دائرے سے خارج نہ کیجئے. یہ بہترین نظام جماعت ہے. اس کے بعد حکومت کے معاملے کے اندر بھی یہ کہ مشاورت چلتی رہی. اگرچہ یہ ضرور ہے کہ خلافت راشدہ میں جو خلفائے راشدین تھے، ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہم اجمعین، وہ شورا کی رائے کے پابند نہیں تھے. ان کی رائے جو ہے شورا مشورہ وہ لیتے تھے، بات ہوتی تھی، ہر ایک کو اپنی رائے دینے کا حق حاصل تھا، لیکن جو کچھ نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ پابند نہیں ہوتے تھے، وہ فیصلہ خود کرتے تھے. اس لیے کہ وہاں بھی کبھی ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ کاؤنٹنگ اور ووٹس کے ساتھ کوئی معاملہ ہوا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے خاص طور پر جب مانعین زکات کے خلاف جہاد اور قتال کا فیصلہ کیا ہے تو اس پر کافی لوگوں کو اختلاف تھا. حضرت عمر آئے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ آپ یہ غلطی ہے، اور ہمارے دو محاذ پہلے کھلے ہوئے ہیں، مسلمانوں کے دل زخمی ہیں، حضور کے انتقال کی وجہ سے مورال گرا ہوا ہے، اب آپ نے جیش اسامہ کو بھی روانہ کر دیا، پھر یہ کہ جو یہ جھوٹے نبیوں کے پیروکار ہو گئے ان سے تو قتال کرنا ہی کرنا ہے، دو محاذ پہلے ہمارے کھلے ہوئے ہیں، اب آپ یہ مانعین زکات ہیں. انہوں نے کفر نہیں کیا ہے، صرف زکات دینے سے انکار کیا ہے، وہ بھی زکات سے انکار نہیں تھا، یہ تھا کہ ہم آپ کو نہیں دیں گے، ہم خود اپنی زکات جو ہے امیروں سے کلیکٹ کر کے غریبوں میں تقسیم کر دیں. لیکن نہیں، ان کا فیصلہ اٹل تھا کہ اگر کوئی میرا ساتھ نہیں دے گا میں تنہا جاؤں گا جنگ کروں. حضرت ابو بکر کا فیصلہ تھا عظیمت. لیکن یہ اس نوع کی اور اس درجے کی اور اتنی بے نفس اور اتنی جو ہے یوں سمجھئے کہ مربع اور مزکا شخصیتیں اب دنیا میں نہیں آ سکتی. لہذا آئندہ یہی ہوگا کہ جو بھی ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہوگا وہ امرہم شورا بینہم میں وہ شورا کا پابند ہوگا، وہ شورا سے آزاد نہیں ہوگا کہ جو چاہے شورا کی رائے کو جو ہے وہ رد کر دے. البتہ جماعتی سطح کا معاملہ مختلف ہے، تحریک اور جماعت کا معاملہ مختلف ہے. بہرحال اس وقت صرف بحث یہ نہیں تھی کہ شورائیت کا اسلامی نظام کیا ہے، صرف میں عرض کر رہا تھا کہ پہلا اصل رسول تو مکی صورتوں ہی میں دے دیا گیا، اور اس کا مظاہرہ حضور نے بہت سے واقعات کی شکل بھی سامنے آ گیا، اور آپ نے جو ہے خاص طور پر تعبیر نخل والے معاملے میں جو الفاظ کہے وہ تو بہت ہی اہم ہے. انتم عالم بے امور دنیا کو، بھئی یہ جو دنیاوی معاملات ہیں جن کا تعلق تجربے سے ہے وہ تم لوگ زیادہ بہتر جانتے ہو مجھ سے. زراعت کا معاملہ ہے، تم زراعت پیشہ ہو، تم نے زراعت کی ہے، کھیتی باڑی کرتے رہے ہو، یہ باغوں کا سارا جو ہے نظام تم چلاتے رہے ہو، تو تم بہتر جانتے ہو. میں نے اگر کہہ دیا تھا کہ نہ کرو تو کیا ہے، تو یہ میرا کوئی حکم نہیں تھا، لیکن یہ کہ پھر بھی تم نے اس کا اتباع کیا، اس سے فصل کم ہو گئی، لیکن تم جانو تمہارا کام، انتم عالم بے امور دنیا کو. تو یہ بہت ہی بڑا ایک فیصلہ تھا جو حضور کی اس حدیث کے اندر جو بخاری شریف میں موجود ہے وارد ہوا ہے. اچھا، اب یہ جو دو آیتیں ہیں ان میں جو آج سمجھے جاتے ہیں تین پلرز ریاست کے، ان تینوں کا بلو پرنٹ موجود ہے دو آیات میں. لیکن جیسے میں نے کہا کہ آپ کو قرآن مجید میں کوئی چیپٹر نہیں ملے گا کہ یہ مسلمانوں کی سیاسی زندگی کا کی بحث اس میں اس صورت میں کی جائے گی، نہیں. اسی طرح یہ انسٹیٹیوشنز کو نیم نہیں کیا گیا، نام نہیں دیے گئے، عنوان نہیں دیے گئے، لیکن آپ جان لیجئے آج انسٹیٹیوشنز کون سے مانے جاتے ہیں. نمبر ایک ایگزیکٹو ہے، جو بھی منتظمہ ہے، جو بھی اس ملک کے انتظام کو چلانے والا ایک حکومت کی مشینری ہے. ایک ہے لیجسلیچر، قانون سازی. ایک ہے عدلیہ. ویسے کہنے کو کہہ دیتے ہیں کہ چوتھا پلر جو ہے وہ پریس ہے، اور آج کل وہ پریس سے بڑھ کر جو ہے وہ ٹی وی وغیرہ بن گیا، ذرائع ابلاغ. اس لیے کہ یہ ذرائع ابلاغ جو ہے یہ رائے عامہ کو بناتے ہیں، اس کو کسی رخ کے اوپر ڈال دیتے ہیں، جس طرح چاہے انہیں اندھا کر دے اور جس طرح چاہے غلط راستے پر انہیں لے جائے. آج امریکہ میں یہی ہو رہا ہے، ذرائع ابلاغ ہے جس کی وجہ سے کہ پوری امریکی قوم جو ہے ہاسٹیج ہے، ان کے پاس اپنی آزاد سوچ ہے ہی نہیں. جو ذرائع ابلاغ جو یہود کے قبضے میں ہیں، جو خیال، جو نظریہ، جو رائے وہ ان کے ذہنوں کے اندر اتارنا چاہتے ہیں اتار دیتے ہیں، وہ بالکل یوں سمجھیے پیسیولی انہیں ریسیو کرتے ہیں، اپنے اپنا حفظ جان بنا لیتے ہیں. تو یہ تو صرف کہنے کی بات ہے کہ چوتھا پلر وہ ہے، لیکن یہ کہ اصل میں تین ہی ہیں، ایگزیکٹو، جوڈیشری اور لیجسلیچر. اب اس میں دیکھیے ایگزیکٹو کا جہاں تک معاملہ ہے، ایک بات تو طے ہو چکی مکی صورت ہی کی ہدایت سے، اسلامی ریاست میں ایگزیکٹو جو وجود میں آئے گی وہ امرہم شورا بینہم کے اصول پر آئے گی.
لوگوں کے مشورے سے وجود میں آئے گی. کوئی خاندانی حکومت نہیں ہوگی, کوئی شخص جو ہے وہ خود بیٹھ بیٹھ, اگرچہ بات کی فقہا کی آراء ہیں کہ اگر کوئی زبردستی طاقت کے ساتھ آ کر حکومت پر قبضہ کر لے, کوئی جنرل مشرف آ جائے تو اب کیا کریں, عوام کیا کریں گے, وہ ہتھیار لے کر کھڑے ہو جائیں, ایک خون فساد ہنگامہ ہو جائے. تو ہمارے بعض کے فقہا نے اس کو بھی کہا یہ بھی جائز ہے, جائز اس معنی میں کہ اسے لوگ قبول کر لیں جب تک وہ کتاب و سنت کے مطابق حکم دے ان کی اطاعت کریں. لہذا یہ کہ متغلب کہلاتا ہے, وہ متغلب جو خود آ کر غالب ہو کر قبضہ کر کے بیٹھ گیا, مسلط ہو گئے. لیکن یہ اصل راستہ نہیں ہے. اسلام کا اصل راستہ کیا ہے؟ یہ امر ہم ہے, لوگوں کو اس کے لیے منتخب کرنا یہ لوگوں کا کام ہے. اب معموریت من اللہ ختم ہو چکی, معمور من اللہ ہوتے تھے نبی, نبوت ختم ہو گئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اہل تشیع کے ہاں البتہ معموریت من اللہ چلی ہے, جاری رہی ہے, ان کے امام جو ہے معصوم ہے اور معصومیت بھی خاصہ نبوت ہے. ہمارے نزدیک تو حضور کے بعد کوئی معصوم نہیں, لیکن ان کے ہاں ہے معصومیت. لیکن چلیے ان کے تو صرف 12 ہی معصوم تھے. یہ جو آغا خانی ہے اسماعیلی, ان کا تو ابھی تک معصوم چلا آ رہا ہے. یہ عبد الکریم آغا خان جو ہے یہ بھی معصوم ہے, اور یہ امام ہے, اور یہ اپوائنٹڈ بائی گاڈ ہے, خدا کی طرف سے معمور من اللہ, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. بہرحال ہمارے نزدیک, اہل سنت والجماعت کے نزدیک اب معموریت من اللہ ختم ہو گئی, معصومیت ختم ہو گئی. خاتم النبیین خاتم المعصومین بھی ہے, اب آپ کے بعد کوئی معصوم نہیں. اس اعتبار سے اب جو بھی وجود میں آئیں گے عہدے منصب, وہ سب کے سب امرہم شورا بینہم کے تابع ہو جائیں گے. اچھا, اب یہ دو طرفہ معاملہ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ آج کل پہلے تو لوگ منتخب کرتے ہیں اپنے حکمران, پارلیمانی نظام ہے تو پارلیمنٹ جو ہے منتخب ہو گئی, اس نے اپنا وزیر اعظم منتخب کر لیا, اور اگر صدارتی نظام ہے تو سیدھا صدر منتخب ہو گیا اور وہی جو ہے اب حاکم ہے. لیکن اس کے بعد وہ جو حاکم ہے وہ پھر اب بناتے ہیں نیچے ڈھانچہ, اس کے لیے گورننس کون مقرر کیے جائیں گے, اور جو گورنمنٹ سروسز ہوں گی ان کے رولز کیا ہوں گے. پبلک سروس کمیشن جیسا کہ آپ کو معلوم ہے یہ ایک ادارہ ہے, مناسب کیسے دیے جائیں گے. ان دونوں کو کور کرنے کے لیے دیکھیے ایک جامع الفاظ آئے ہیں, ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا. یقیناً اللہ ہے مسلمانوں تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کے اہل لوگوں کے سپرد کرو. اب یہ ٹو سائڈڈ سمجھیے, ایک طرف یہ کہ تمہارے ہاتھ میں اگر مشورہ دینے کا اختیار ہے کہ کس کو تم بنانا چاہتے ہو اولو الامر, کس کو بنانا چاہتے ہو اپنا حاکم, کس کے ہاتھ میں دینا چاہتے ہو زمام کار اپنی قوم کی اپنے ملک کی, اس کے لیے اہلیت کو دیکھو. یہ نہ دیکھو تمہارا رشتہ دار کون ہے, یہ نہ دیکھو تمہاری برادری کا کون ہے, یہ نہ دیکھو کس سے تمہیں فائدہ پہنچ سکتا ہے, معاذ اللہ, بلکہ یہ دیکھو یہ امانت ہے, بہت بڑی امانت ہے, بہت بڑی امانت ہے. اس امانت کو اہل کے حوالے کرو جو اس کا اہل ہو. اس میں خلوص کے ساتھ تم سے غلطی ہو جائے تو اللہ معاف کر دے گا. یہ بھی اجتہاد ہوگا نا کہ آپ کس کو سمجھتے ہیں اہل ترین, اس میں غلطی ہو سکتی ہے. یہ بھی ایک اجتہاد ہے جو ہر شخص کو اپنی ذاتی سطح پر کرنا ہوگا. اگر اس میں غلطی ہو جائے تو جیسا کہ اصول ہے مجتہد جو ہے وہ مختی بھی ہو, اس سے غلطی بھی ہو جائے تو اسے اکیلا ثواب ضرور ملے گا, اور اگر مجتہد جو ہے وہ مصیب ہو صحیح رائے تک پہنچ گیا تو دوہرا ثواب ملے گا. اس اعتبار سے غلطی ہو سکتی ہے, لیکن آدمی جب سوچے تو یہ آج کل جو لفظ ہے ووٹ رائے, اب دیکھیے یہ ایک طرح کا مشورہ ہے جو لیا جا رہا ہے, اور یہی لفظ حدیث میں آیا ہے المستشار مؤتمنن, جس سے مشورہ لیا جاتا ہے اسے امین بنایا گیا, اس کے پاس ایک امانت, وہ جو ووٹ دے رہا ہے ایک امانت دے رہا ہے وہ. لیکن ان تؤدوا الامانات الی اہلہا, جو اہل ہو بہترین ہو, اس کے لیے باصلاحیت ہو, دیانت دار ہو, تم سمجھو کہ واقعتا وہ لوگ جو ہیں ملک اور قوم اور امت اور ملت کی خدمت کریں گے, ان کو چن. اور نمبر دو یہی پروسیس آئے گا, اب جسے آپ نے اوپر چن لیا ہے وہ جو اپنے نائبین چنے گا, وہ جو اپنے گورنر چنے گا, وہ جو وزراء چنے گا, یا یہ کہ اس کے بعد جو ایک نظام بنے گا پورا, اس لیے کہ یہ تو ایک لمبا چوڑا نظام ہوگا ایک ملک کا, اس میں جو انتظامیہ ہے ایگزیکٹو ہے
اس کی لمبی چوڑی جو ہے وہ ایک آرگنائزیشن ہوگی، وہاں بھی یہی دیکھو کہ اہلیت بنیاد ہو، سفارش بنیاد نہ بن جائے، کہیں مفادات بنیاد نہ بن جائے، کہیں جو ہے یہ اس طرح کا برادری کا یا اپنے کسی کے قریبی رشتہ دار ہونے کا خیال کر کے جو ہے تمہارا ووٹ نہ جائے، تمہاری طرف سے فیصلہ نہ ہو، بلکہ ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، وہاں بھی یہ دیکھو کہ اہل ترین کون ہے اور اس کو جو ہے اس منصب پر فائز کر. اس کے ضمن میں ایک بڑا عجیب واقعہ ہوا حضور کی حیات طیبہ میں. آپ کو معلوم ہے کہ فقراء صحابہ، ان میں ایک بہت اہم نام ہے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کا. ایک طرف تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں حضور کی ہمیں حدیث ملتی ہے، من کان یسرہ ان ینظر الی زہد عیسیٰ فلینظر الی صاحبی ابی ذر. اگر کسی شخص کی یہ خواہش ہو کہ اپنی آنکھوں سے حضرت عیسیٰ کا زہد دیکھے، کتنے زاہد، کتنے عابد، کتنے بے نفس تھے حضرت عیسیٰ، تو کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے ساتھی میرے دوست ابو ذر کو دیکھ لیں. وہی ابو ذر ہے وہ حضور سے درخواست کرتے ہیں کہ حضور مجھے بھی کہیں والی بنا دیجئے. والی وہاں گورنر کہلاتا تھا، یہ والی کوفہ ہیں، یہ والی شام ہیں، یہ والی مصر ہیں، یہ والی یمن ہیں، عامل بھی انہیں کہا جاتا تھا، والی بھی. تو حضرت ابو ذر نے بھی درخواست کی کہ آپ نے فلاں فلاں کو یہ عہدے دیے ہیں، ذمہ داریاں دی ہیں، تو آپ مجھے بھی کہیں والی مقرر کر دیجئے، کہیں عامل بنا دیجئے. لیکن حضور کا جواب حضرت ابو ذر کے لیے بہت ہی غیر متوقع، بہت غیر متوقع، اور یہ مسلم شریف کی روایت ہے، معمولی روایت نہیں. یا ابا ذر، اے ابو ذر، انک ضعیف، تم کمزور ہو، وانھا امانۃ، اور یہ عہدہ جو ہے یہ ایک امانت ہے، وَإِنَّهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ خِزْيٌ وَنَدَامَةٌ، اور قیامت کے دن یہ عہدے جو ہیں یہ رسوائی اور ندامت کا سبب بن جائے. إِلَّا مَنْ أَخَذَ بِحَقِّهَا، سوائے اس کے جس نے حق کے ساتھ اسے حق حاصل کیا، لیا جس کو دیا گیا، وَأَدَّى الَّذِي عَلَيْهِ فِيهَا، اور پھر وہ ساری ذمہ داریاں پوری کی کہ جو اس منصب کے ضمن میں اس پر عائد ہوتی تھی. یہاں سوال پیدا ہوتا ہے، بڑا ایک اہم اصول آتا ہے کہ ایک طرف ان کا تقوی، ان کی دینداری، ان کا زہد، ان کی بے نفسی، اس کے لیے تو حضرت عیسیٰ سے مشابہت دی جا رہی ہے، لیکن والی ہونے کے لیے یا گورنر بننے کے لیے کہا جا رہا ہے انک ضعیف، وانھا امانۃ، وانھا یوم القیامۃ خزی و ندامۃ. یہ ندامت کا ذریعہ بن جائے. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ حکومت اور انتظامی معاملات کے لیے محض تقویٰ ہی شے نہیں ہے بنیادی، اس کے لیے کچھ اور صلاحیتیں درکار ہیں، کوئی انتظامی صلاحیت ہو، کوئی توازن موجود ہو، اعتدال موجود ہو. اب یہ تھے بہت انتہا پسند، انتہائی زہد کی بھی انتہا تھی، انتہا، اور اسی کا مظہر ہو گیا حضرت عثمان کے زمانے میں، بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا. انہوں نے فتویٰ دے دیا سونا چاندی اپنے پاس رکھنا مطلقاً حرام ہے، سورہ توبہ کی آیت کے حوالے سے، یکنزون الذہب والفضہ، اور اس کو کہا یہ ٹپا ٹپا کے تمہارے چہروں پر اور پیٹھوں پر اور پہلوؤں پر داغے جائے گا تمہارے. ہاں فتویٰ دے دیا، اب ایک ہلچل مچ گئی. لہذا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے تو کہا کہ آپ نظر ثانی کریں، یہ مطلب نہیں ہے اس آیت کا، بلکہ اکثر فقہا کے نزدیک یہ ہے کہ سونا چاندی اگر آپ کے پاس ہے، آپ نے اس کی زکات ادا کر دی ہے، تو یہ کنز نہیں ہے. یہ تو اکثر فقہا کی رائے ہے، میری رائے ذرا مختلف ہے. یہ میں سورہ توبہ کے اپنے دورہ ترجمہ قرآن میں بھی بیان کیا کرتا ہوں، درس میں بھی آتا ہے، لیکن اس وقت میں اس کو بیان نہیں کر سکتا، میری رائے ذرا مختلف ہے. لیکن یہ ہے کہ ان کی انتہا پسندی کا نتیجہ یہ تھا کہ حضرت عثمان نے پھر انہیں حکم دیا کہ تم مدینہ چھوڑ کر چلے جاؤ، مدینہ سے باہر نکال دیے. چنانچہ جا کر صحرا میں کسی جگہ انہوں نے کٹیا بنائی اور وہاں پر تھے. اور حال یہ ہے کہ جب انتقال ہو رہا تھا تو اپنی اہلیہ سے کہتے ہیں کہ میرے حبیب نے، حضور نے فرمایا تھا، مسلمانوں تم اپنے گرد سانپ اور بچھو جمع کر لو گے، یعنی دنیا بھی ساز و سامان تم جمع کرو گے،
یہ ڈیکوریشن پیسز اور یہ چیزیں اور یہ فرنیچر اور یہ ساری چیز سانپ اور بچھو جمع کر لو. ہاں کہ میرے گرد بھی سانپ اور بچھو جمع ہو گئے. اس بیچاری نے کہا کون سا سانپ اور بچھو ہے؟ دیکھتے نہیں ہے وہ کٹورا پڑا ہوا ہے اور یہ چمٹا پڑا ہوا ہے, یہ پکڑی پڑی ہوئی ہے, یہی تو سانپ اور بچھو ہے. یہ تھی ان کی انتہا پسندی, زہد کا یہ عالم. لہذا حضور نے ان کو ضعیف قرار دیا. تو یہاں سے ایک بہت موٹا اصول نکل رہا ہے کہ تقوی اور زہد جو ہے وہ واحد صلاحیت نہیں ہے. انتظامی معاملات کے لیے وہ معاملہ فہمی, وہ دور اندیشی, کوئی انسان شناسی, مردم شناسی, یہ جوہر ہو اس شخص میں کیا ہے کیا نہیں ہے, اس میں کیا صلاحیت ہے کیا نہیں ہے, اس کی صلاحیت کو بہترین طریقے پر ہم کہاں استعمال کر سکتے ہیں, یہ تمام چیزیں اگر نہیں ہیں تو نہ جماعتی زندگی ٹھیک چلتی ہے نہ حکومتی زندگی ٹھیک چلتی ہے. لہذا یہاں یہ اصول جو ہے, خاص طور پر یہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے میں نے کہا کہ اہلیت میں یقیناً تقوی, سر فہرست تقوی ہی ہوگا, کیونکہ ذہانت ہے فکانت ہے, تقوی نہیں ہے تو بیٹا غرق ہو جائے گا, پھر تو وہ ایول جینیس ہو جائے گا, وہ غلط جگہ پر استعمال کرے گا. لیکن یہ کہ محض تقوی نہیں, محض تدین نہیں, محض زہد نہیں, بلکہ اس کے ساتھ انتظامی صلاحیتیں, امور کا فہم اور دور اندیشی, معاملہ فہمی, انسان شناسی, یہ ساری چیزیں, اور اعتدال اپنی طبیعت کے اندر. اعتدال اپنی طبیعت میں اعتدال نہیں ہوگا تو نظام میں اعتدال نہیں ہوگا. بہرحال پہلا حکم تو ہمیں ملا, ایگزیکٹو جو بھی مشینری ہے اس کے ضمن میں, کہ چاہے نیچے سے لوگ چن رہے ہوں اپنے حکمرانوں کو اور چاہے وہ حکمران پھر بنا رہے ہوں ایک تنظیمی ڈھانچہ ملک کے نظام کے چلانے کے لیے, ان دونوں میں اصل شے جو فیصلہ کن ہونی چاہیے وہ یہ ہے کہ ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کے اہل لوگوں کے سپرد کر دو. دوسری بات, اب یہ دیکھیے اگلیہ کا تصور آ رہا ہے, کہیں اگلیہ کا لفظ نہیں آپ کو ملے گا لیکن یہاں سے آپ اخذ کر سکتے ہیں. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, اور جب تم لوگوں کے مابین فیصلہ کرنے کے لیے بیٹھو تو عدل کے ساتھ فیصلہ کرو, کوئی اور کرائٹیریا نہیں ہونا چاہیے, کوئی مصلحت نہیں, کوئی طرفداری نہیں. جیسا کہ ہمیں معلوم ہے آگے چل کر بات آئے گی, کیونکہ منفی اور مثبت دونوں پہلوؤں سے قرآن مجید میں یہ بات آ گئی ہے, سورہ نساء میں آ جائے گی آگے آیت, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین. اے ایمان والو, عدل اور انصاف کے علم بردار بن کر پوری طاقت کے ساتھ کھڑے ہو جا, اللہ کے حق میں گواہی دینے والے, شہداء للہ, اللہ کے حق میں گواہی دینے والے, خواب و بات تمہارے اپنے خلاف جا رہی ہو, خواہ تمہارے والدین کے خلاف جا رہی ہو, چاہے رشتہ داروں کے خلاف جا رہی ہو. اور اس کے برعکس کیا کہا گیا سورہ مائدہ کے اندر, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. اہل ایمان, تم کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے پوری طاقت کے ساتھ اور عدل و انصاف کی گواہی دینے والے بن کر, اور دیکھو کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس پر آمادہ نہ کر دے کہ عدل نہ کرو, چاہے اپنے ہوں ان کے خلاف بات جا رہی ہو عدل کے تقاضے کے تحت تو وہی بات کہو, اور چاہے دشمن ہو اس کے حق میں کوئی بات جا رہی ہو تو بات کہو. اسی لیے یہاں پر نوٹ کیجئے, ان تحکموا بین الناس ہے, ہم کفار کا معاملہ بھی ہوا ہی ہے, آگے چل کر اسی صورت میں ذکر آ جائے گا کہ اگر جو ہے کوئی غیر مسلم ہے اور ایک مسلمان ہے, کوئی یہودی ہے اور ایک مسلمان ہے, ان کا جھگڑا ہو گیا, اب فیصلہ کس کے حق میں دیا جائے؟ اگر حضور یہ دیکھیں یہ مسلمان ہے یہ تو میرا ساتھی ہے میرا امتی, تو غلط ہو جائے گی بات. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, جب تم فیصلہ کرو لوگوں کے مابین, یہاں صرف اہل ایمان کا معاملہ نہیں, لوگوں کے مابین جب بھی بات, اسی لیے میں نے آپ کو دونوں آیتیں سنا دی کہ لا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. کبھی تمہیں کسی قوم کی جو دشمنی ہے وہ آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل, زیادہ عدل سے اور زیادہ حق سے جو ہے انحراف کر جاؤ.
عدل سے کام کو اے دلو ہوا اقرب للتقوی، وہی تقوی سے قریب کر. اب یہ ہے عدلیہ. یہاں پر عدلیہ کا لفظ نہیں آیا ہے، اسے انسٹیٹیوشنز کی حیثیت نہیں دی گئی، لیکن اس کی روح آ گئی. یہی وجہ ہے کہ حضرت ابوبکر کے زمانے، حضرت حضور کے زمانے میں تو ظاہر بات ہے کہ آپ ہی چیف جسٹس تھے، آپ ہی صدر ریاست تھے، آپ ہی خلیفہ تھے، آپ ہی سپہ سالار تھے، آپ ہی چیف جسٹس تھے، ساری چیزیں جمع تھی ایک شخصیت کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم. کچھ یہی نقشہ نظر آتا ہے حضرت ابوبکر قائد خلافت 2.5 سال کا جو ہے. ابھی وہاں پر یہ انسٹیٹیوشنز علیحدہ علیحدہ نظر نہیں آ رہے. حضرت عمر کے زمانے میں یہ جیسے ہوتا ہے کلی، وہ کلی کے اندر بند جو ہے وہ پتیاں تو ہوتی ہیں، نظر نہیں آتی، وہ بڈ کی شکل کے اندر. تو یہ انسٹیٹیوشن جو ہے کچھ ایک بڈ کی صورت کے اندر وجود میں آنے شروع ہوئے، عدلیہ انتظامیہ. لیکن یہ ہے کہ پھر ذرا آ کر حضرت علی کے زمانے میں جا کر تو عدلیہ کی آزادی کا عالم آپ کو معلوم ہے، وہ واقعہ مشہور کہ حضرت علی کی ایک زرہ جو ہے وہ چوری ہو گئی، برآمد ہوئی ایک یہودی کے ہاں سے، اور معاملہ آیا قاضی شریح، وہ قاضی تھے. قاضی شریح نے کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے، بڑی عجیب بات ہے، اب حضرت علی خلیفہ ہیں لیکن وہاں مدعی کی حیثیت سے کھڑے ہوئے اور وہ یہودی مدعا لے. قاضی شریح نے کہا یا ابا الحسن، حضرت علی نے فوراً ٹوک دیا، تم نے پہلے ہی بے انصافی کر دی. وہ حیران ہوا، میں نے کیا بے انصافی کی ہے، میں نے تو ابھی یا ابا الحسن ہی کہا تھا. فرمایا دیکھو، کسی شخص کو اس کے نام کی بجائے کنیت سے پکارنا اعزاز ہوتا ہے، اکرام ہوتا ہے، تمہیں کہنا چاہیے یا علی. اس وقت میں ایک فریق مقدمہ کی حیثیت سے یہاں کھڑا ہوں، میں ایک صاحب اعزاز و اکرام شخصیت کی حیثیت سے نہیں، لہذا یہی غلطی. اس کے بعد کہا انہوں نے کہ آپ کے پاس گواہ ہے جو بتا سکے کہ یہ گرہ، یہ جو زرہ ہے واقعی آپ کی؟ کہا میرا یہ بیٹا حسن موجود ہے اور میرا غلام ہے، نام میں بھول رہا ہوں. کہا نہیں، گواہی جو ہے بیٹے کی اور غلام کی قبول نہیں ہو سکتی، کوئی اور گواہ ہے تو پیش کیجیے. پھر میں اور تو کوئی نہیں، مقدمہ خارج. کس کا؟ خلیفۃ المسلمین، امیر المومنین علی ابن ابی طالب، ان کا مقدمہ خارج. اور وہ یہودی اس پر ایمان لے آیا، اس نے کہا واقعی تم یہ چوری ہی کی ہے اور یہ میرے پاس ایک چور ہی نے لا کر فروخت کی تھی، اور وہ ایمان لے آیا. یہ حال تو عدلیہ کی آزادی کا یہ معاملہ جو ہے شروع ہو گیا تھا. اس کی بڑی بڑی اگرچہ ہمارے لیے ایسی مثالیں بھی دور ملوکیت میں ملتی ہیں کہ شرم سے سر جھک جاتے ہیں، کہ جو بھی قاضی حضرات ہوتے تھے پھر وہ بادشاہوں کی مرضی پوری کرتے تھے، لیکن ایسی مثالیں بھی ملتی ہیں بہت کہ قاضی حضرات ڈٹ کر کھڑے ہو گئے بادشاہ کے مقابلے میں، اور بادشاہ کو، وہ خلیفہ کہلاتے تھے نا بنو عباس کے، انہیں جو ہے جھکنا پڑا ہے اور قاضی کی بات ماننی پڑی. ایسی مثالیں بعد کے دور میں بھی، برے دور میں بھی قائم ہیں، ہمارے پاس موجود. بہرحال یہ دو باتیں آ گئیں، ایگزیکٹو اور جوڈیشری. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ فَاحْكُمُوا بِالْعَدْلِ إِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِظُكُمْ بِهِ. یہ بہت ہی اچھی باتیں ہیں جس کی کہ تمہارا رب تمہیں، اللہ تمہیں نصیحت کر رہا ہے. اللہ تعالی در مدح خود بھی گوید، آپ اپنی تعریف کر رہے ہیں اللہ تعالی، کہ اللہ تعالی یعنی ہم بہت عمدہ باتیں تمہیں بتا رہے ہیں. یہی اصل الاصول ہے، جڑ یہی ہے، معاشرے کی صحت، اس کا صحت مند رہنا، اس کا صحیح رہنا، صحیح رخ پر چلنا، اس کے اصول تمہیں بتا رہے ہیں. بعد میں زمانہ آئے گا یہ انسٹیٹیوشن میں ڈھل جائیں گے یہ اصول، لیکن اصل اصول یہ ہے. ان اللہ تعالی سمیع بصیر، یقیناً اللہ تعالی سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا ہے، اس کا علم ہر شے کو محیط ہے. اب تیسری چیز ہے قانون سازی. یہ سب سے ٹرکی پوزیشن ہے. ظاہر بات ہے کہ قانون سازی کے ہمارے دو منبع تو مستقل ہیں، قرآن اور سنت، کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اب ظاہر بات ہے جب نظام بن گیا، ایک حاکم آپ ہی نے منتخب کیا تھا، وہ آپ کا صدر ہے، یا ایک پارلیمنٹ ہے آپ ہی نے منتخب کی تھی، وہ کوئی قانون بناتی ہے، کوئی اجتہاد کرتی ہے، آپ کی رائے یہ ہے کہ یہ غلط ہے، یہ شریعت کے خلاف ہے،
انہوں نے اپنی رائے میں شریعت کے تقاضوں کو پورا کیا ہے، اجتہاد کیا ہے، سمجھا ہے کہ صحیح ہے، جھگڑا ہو گیا کہ نہیں، کون طے کریں گے، کیسے طے کریں گے؟ تو یہ آیت اگرچہ ایک اعتبار سے تشنا ہے، اور اس کی تشنگی کی وجہ میں بیان کر چکا ہوں، انسٹیٹیوشنز ابھی ڈیولپ ہوئے ہی نہیں تھے، ایمبریونک سٹیجز میں بھی نہیں تھے، ابھی تو صرف اصول دیے جا رہے ہیں، اس کے لیے ادارے وجود میں نہیں آئے، لیکن یہ کہ اصول کیا ہے؟ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اہل ایمان اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اس کے رسول کی، اور اپنے میں سے صاحب امر، صاحب اختیار لوگوں کو. اب یہاں بڑا ایک لطیف نقطہ ہے، نوٹ کیجئے، اس آیت کی دو اور کنسٹرکشنز ہو سکتی تھی، ایک تو یہ کہ اطیعوا، ایک ہی مرتبہ آتا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ والرسول و اولی الامر منکم، اطیعوا بریکٹ کے باہر آ گیا، اور بریکٹ کے اندر تینوں جو ہے ضرب کھا رہے ہیں، تینوں برابر ہو جائیں گے، اس لیے کہ اطیعوا علیحدہ آیا ہے کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اطیعوا اولی الامر منکم شمار ہو جائے گا، اور یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اطیعوا کو تیسری مرتبہ بھی تکرار کر کے لاتے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اطیعوا اولی الامر منکم، لیکن نہیں، یہ کنسٹرکشن کیوں اختیار کی گئی؟ تاکہ واضح ہو جائے کہ دو اطاعتیں مستقل ہیں، اٹل ہیں، اگر کہ اصولی اعتبار سے اور گہرائی میں جائیں گے تو اطاعت ایک ہی ہے، صرف اللہ کی، ان الحکم الا للہ، رسول کے پاس بھی ڈیلیگیٹڈ اتھارٹی ہے، اپنی ذاتی نہیں ہے، محمد ابن عبداللہ کی حیثیت سے آپ کو اختیار حاصل نہیں ہے، محمد رسول اللہ کی حیثیت سے اختیار حاصل ہے، اور اس سورہ مبارکہ میں آگے جو بحث آئے گی وہ اطاعت رسول ہی پر ہے، بہت زیادہ اس سے زیادہ ایمفیسائز نہیں کیا گیا قرآن مجید میں کسی اور مقام پر رسول کی اطاعت کی اہمیت، لیکن یہاں کیا کیا گیا کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول، اس سے معلوم ہوا مستقل اطاعتیں دو ہی ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی، اور تیسری اطاعت جو ہے تابع ہے، یعنی اول الامر کی اطاعت ہوگی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے تابع، وہ یہ نہیں کہہ سکتے ہمیں اختیار ہے، ہم حکم دے رہے ہیں، ہم بھی مطاع ہیں، اللہ نے ہمیں بھی مطاع قرار دیا ہے، ہماری اطاعت کرنی پڑے، نہیں، اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے دائرے کے اندر حکم دو گے، سر آنکھوں پر تجاوز کرو گے تو لا سمع ولا طاعۃ، نہ سنیں گے نہ اطاعت کریں، یہ ہے در حقیقت اس کنسٹرکشن کا جو نتیجہ نکلتا ہے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، واذا تنازعتم فی شیء فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، پھر اگر تمہارا تنازع ہو جائے، جھگڑا ہو جائے، تنازع نزع کہتے کھینچنے کو، اگر کھینچا جائے، نزع کہتے ٹھوکا لگانے کو، غین کے ساتھ نقطہ لگ جائے گا تو نزع، اور نزع کھینچنا، یہ ایک دوسرے کی ضد ہے، تم بھی کھینچ رہے ہو وہ بھی کھینچ رہے ہیں، ٹگ آف وار ہے، پارلیمنٹ کہتی ہے یہ ٹھیک ہے، یہ شریعت کے دائرے کے اندر ہے، ہم نے سوچ بچار کر کے قانون بنایا، میں کہتا ہوں ایک شہری کے سے نہیں، تم نے شریعت سے تجاوز کیا، اب کیا کریں؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو لوٹا دو اسے اللہ اور اس کے رسول کی جانب، اللہ اور اس کا مطلب کیا ہے؟ مستقل اطاعت ہے تو اللہ اور اس کے رسول کی ہے، اولی الامر کی اطاعت جو ہے وہ مستقل نہیں ہے، وہ تابع ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے، اسی لیے فرمایا گیا لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں کی جائے گی جس سے کہ خالق کی معصیت لازم آ رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی معصیت اگر ہو رہی ہے تو کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی، چاہے وہ والد ہو، والدہ ہو، حاکم ہو، استاد ہو، پیر ہو، مرشد ہو، کسے بھی. اب یہاں پر جو بات سمجھیے، تشنگی جس کو میں نے کہا، اگرچہ بڑی جسارت ہے میں قرآن مجید کی ایک آیت کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ تشنگی ہے، تشنگی یہ ہے کہ کس کے پاس جائیں اس فیصلے کے لیے. اب ہمارے مفسرین نے لکھا ہے کہ اگر تو حضور موجود ہے تو حضور سے پوچھ لو جا کر، وہ تو بالکل سادہ سی بات ہے، فرض کیجئے کہ حضور نے کوئی مہم بھیجی ہے، اس کے ایک امیر بنایا ہے اور باقی جو ہیں 15-20-100-200 اس کے مامورین ہیں، اب مامورین اور امیر میں کوئی جھگڑا ہو جاتا ہے تو آئیں گے، لوٹیں گے، حضور سے پوچھ لیں گے، بات ختم ہوئی،
یا جیسے غزوہ احزاب کے موقع پر ہوا تھا غزوہ بنی قریظہ کے موقع پر کچھ لوگوں نے سمجھا حضور نے کہا کہ نماز مغرب نہ پڑھنا یا عصر، میں بھول رہا ہوں کسی کون سی نماز کا ذکر تھا، جب تک کہ وہاں پہنچ نہ جاؤ بنو قریظہ کے دیار میں. اب وہ جو درمیان میں بعض لوگوں کو ایسا محسوس ہوا کہ نماز تمہاری قضا ہو جائے گی، تو انہوں نے کہا حضور کے حکم کی علت اور حکمت کو سمجھو کہ انہوں نے جلدی آنے کی تاکید کے لیے یہ فرمایا، ورنہ یہ کہ ہم خامخواہ جو ہے اپنی نماز جو ہے ضائع کر لیں وہ ٹھیک نہیں، انہوں نے نماز پڑھ لی. بعد نے کہا نہیں، حضور نے فرمایا تھا نماز مت پڑھنا جب تک وہاں نہ پہنچو، تو نماز ضائع ہوتی ہے یا قضا ہوتی ہے ہو حضور کا حکم جو ہے وہ فائٹ رہے گا. انہوں نے نہیں پڑھی، جب حضور کے سامنے معاملہ رکھا گیا حضور کا دونوں نے ٹھیک کیا، دونوں نے اجتہاد کیا، نیک نیتی سے فیصلہ کیا، دونوں نے ٹھیک کیا. لیکن یہ کہ پوچھ تو حضور سے لیا نا، فیصلہ ہو گیا ختم ہو گیا، اس کے بعد کیا کیا جائے؟ تو ہمارے مفسرین لکھتے ہیں کہ پھر یہ کہ جو امت کے فقہا، علماء، مفتی حضرات جو جاننے والے ہیں ان سے رجوع کیا جائے گا، وہ بتائیں گے کہ آیا یہ شریعت کے دائرے کے اندر ہے یا نہیں. یہ بات وزنی ہے، اگر کوئی اور انتظام اس کا نہ ہو تو ظاہر بات ہے کہ پھر یہی شکل اختیار کی جائے گی. ایک حاکم ہے، ایک یہ کہ ان کی کوئی ادارہ ہے، صدر مملکت ہے وہ اجتہاد کر رہا ہے، کوئی آرڈیننس نافذ کرنا چاہ رہا ہے، ایک شہری ہے وہ سمجھتا ہے کہ نہیں یہ شریعت کے تقاضوں کے خلاف ہے، تو کیا کریں گے؟ اب فیصلہ کرنا ہے اللہ اس کے رسول کے احکام کے تحت، اور اللہ اس کے رسول کے احکام کے جاننے والے علماء فضلاء وہ موجود ہیں، ان کی طرف رجوع کی. اس میں بھی مصیبت پیدا ہوتی ہے کہ کون سے علماء. آپ کو معلوم ہے کہ سب سے پہلے جو بنو عباس کے اندر مسئلہ پیدا ہوا تھا وہ یہی تھا کہ خلفاء نے یہ کہا پہلے حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کو کہ آپ کی کتاب موطا کو ہم بنا دیتے ہیں کتاب قانون اور آپ قاضی القضاۃ بن جائیے، معاملہ بس ٹھیک ہو جائے گا، آپ کے فیصلے ہو گئے اور آپ کے فتوے ہی قانون کی شکل اختیار کر لیے. انہوں نے رد کر دیا، نہیں وہ تو تعاون کرنے کو تیار نہیں تھے کہ انہوں نے جبرن بیعت لی ہے مسلمانوں سے، تو ان کی بیعت جو ہے وہ صحیح ہے ہی نہیں، وہ تعاون انہوں نے کیا، مارے کھائیں. ان کے چہرے پر کالک مل کر اونٹ پر بٹھا کر مدینے میں پھرایا گیا ہوں. اور اس وقت وہ کہتے تھے جو مجھے جانتا ہے جانتا ہے، جو نہیں جانتا ہے وہ جان لے، میں مالک بن انس ہوں اور میں کہتا ہوں طلاق یا مکرہ کوئی شے نہیں. مسئلہ کیا تھا کہ اگر کسی شخص کو موت کی دھمکی دے کر تم اپنی بیوی کو لازمن طلاق دو ورنہ میں تمہیں قتل کر دوں گا، اب اگر وہ شخص طلاق دیتا طلاق ہو گئی یا نہیں ہو گئی، مجبور، اسے قتل کی دھمکی دی گئی. اس مسئلے میں اختلاف ہوا، امام مالک نے کہا طلاق نہیں ہوتی، لیکن امام ابو حنیفہ کا فتویٰ یہ ہے کہ طلاق ہو جائے گی. اس لیے کہ کیا معلوم، کسی شخص کو دھمکی دی گئی ہے وہ اس کو معلوم ہے کہ مجھے دھمکی دی گئی ہے، لیکن یہ کہ اس نے طلاق دے دی ہے، کسی اور شخص نے اسے شادی کر لی ہے اس عورت سے جس کو اس نے طلاق دی ہے، تو اسے کیا پتا تھا کہ اس کو طلاق کی شکل میں دی گئی ہے. لہذا انہوں نے معاملات کے دور دراز پہلوؤں کو دیکھا کہ مجبوری کی جو طلاق ہے وہ بھی طلاق ہو جائے گی جب اس نے کہہ دیا اپنی زبان سے طلاق ہو جائے گی. بہرحال اسی پر زد پڑ رہی تھی بیعت، اگر بیعت جبرن لی جائے تو وہ بیعت ہے یا نہیں ہے، اس لیے پھر وہ عتاب کا شکار ہوئے. اس کے بعد یہ منصب پیش کیا گیا حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو، انہوں نے بھی انکار کر دیا کہ ابھی تو اسلامی فقہ جو ہے فارمیٹیو سٹیجز میں ہے، میرے اجتہادات بھی ہیں، میری آرا بھی ہیں، میرے شاگردوں کی بھی ہیں، اور بھی مجتہد لوگ ہیں، میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے اجتہاد جو ہے وہ قوت کے ساتھ ٹھوس دیے جائیں لوگوں کے اوپر. اگر مجھے قاضی القضاۃ بنا دیا گیا تو ظاہر بات ہے کہ میرے ہی قوانین، میری ہی رائے جو ہے وہ پوری مملکت کے اندر قانون بن جائیں. لیکن یہ کہ ان کے شاگرد نے، قاضی ابو یوسف نے یہ منصب قبول کر لیا، استاد نے نہیں کیا تھا، امام ابو حنیفہ نے نہیں کیا تھا. بہرحال یہ مسئلہ پاکستان میں بھی رہا ہے. قرارداد مقاصد کے پاس ہونے کے بعد سوال پیدا ہوا کہ جب قرارداد مقاصد کے اصول یہ طے ہو گئے کہ حاکمیت یہاں اللہ کی ہے، اور ہمارے پاس جمہور کے پاس یا جمہور کے نمائندوں کے پاس جو بھی اختیارات ہیں وہ ایک مقدس امانت ہے، ان کے ذاتی ملکیت نہیں ہے، اور وہ استعمال ہوں گے اصل حاکم یعنی اللہ تعالی کی طرف سے جو حدود اور جو قیود عائد کر دی گئی ہے اس کے اندر اندر، ود ان دی لمٹس لیڈ ڈاؤن بائی اللہ دی سوورن، دی ریئل سوورن. اب قانون سازی ہوگی تو اب ظاہر بات ہے کہ جو پارلیمنٹ ہے اس کے اندر کوئی مفتی لوگ تو نہیں بیٹھے ہوئے، کوئی ایک آدھ دو چار عالم دین بھی ہیں، لیکن کیا بات،
کیا ان کی رائے پوری پارلیمنٹ کے اوپر حاوی ہو جائے گی؟ اس کا تو مطلب یہ ہے کہ پھر وہ تھیوکریسی بن گئی، ایک مذہبی طبقے کی حکومت بن گئی۔ تو ابتدا میں سن 56 کے دستور کے اندر جو طے کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ علماء کا بورڈ بنایا جائے، بلکہ اس سے بھی پہلے علماء کا ایک بورڈ ہونا چاہیے دستور ساز اسمبلی کے ساتھ اور پارلیمنٹ کے ساتھ، تاکہ پارلیمنٹ پوچھ لیا کرے علماء سے کہ یہ بات صحیح ہے یا نہیں ہے، لیکن علماء کی رائے فائنل نہیں ہوگی، فائنل رائے جو ہے وہ نمائندوں کی ہوگی، اس لیے ڈیموکریسی ہے، ورنہ تو تھیوکریسی بن گئی۔ اگر علماء کی رائے فائنل ہو جائے تو پھر گویا کہ یہ تھیوکریسی ہے، پھر یہ جو ہے ڈیموکریسی، پھر کیا ضرورت ہے یہ انتخابات کرانے کا اور ڈھونگ رچانے کا اور لوگوں کو منتخب کرنے کا، پھر ان کا اختیار ہی کوئی نہ ہوا۔ یہ ہے بڑا ٹیڑھا مسئلہ۔ اچھا، ایران میں ایک اور طریقے سے انہوں نے کیا، ایک طرف وہاں ڈیموکریسی بھی ہے، امرہم شورا بینہم بھی ہے، لوگ منتخب کرتے ہیں صدر کو اور پارلیمنٹ کو، لیکن ایک وہ بزرگاں اور خبرگاں جو ہے ان کی محفل ہے، اس کے جو رابر بیٹھے ہوئے ہیں انہیں اختیار ہے وہ جس چیز کو چاہے وٹ کر دے۔ تو آخری حکومت کس کی ہوئی؟ وہ تو ان علماء کی ہوئی۔ اسی لیے مجھے ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب نے بتایا تھا کہ جب یہ دورے پر گئے تھے سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے، تو انہوں نے بتایا کہ میں جہاں بھی گیا ان کا بڑا اچھا استقبال ہوا، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ فارسی زبان ان تمام اسٹیٹس میں اچھی طرح سمجھی اور پڑھی جاتی ہے، چاہے اپنی اپنی زبانیں ان کی ہیں لیکن فارسی سب جانتے ہیں، اور علامہ کا 2/3 جو کلام ہے وہ فارسی میں۔ تو وہاں ان کا استقبال علامہ کے فرزند ہے تو ہوا، اور وہاں پہ کہتے ہیں ہر جگہ مجھے ایک بات کہی گئی، وی نیڈ اے ماڈل، اسلامک اسٹیٹ کا کوئی ماڈل ہونا چاہیے، دی سعودی ماڈل از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس بیکاز اٹ از بیسڈ آن مونارکی۔ سعودی جو مثال ہے وہ تو بادشاہت کی ہے، وہ تو ہمارے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ ان دی سیم وے ایرانین ماڈل از آلسو ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس، اٹ از بیسڈ آن تھیوکریسی۔ اسی طرح ایران کا جو ماڈل ہے وہ بھی ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے، اس لیے کہ اس کی بنیاد جو ہے وہ تھیوکریسی پر ہے۔ تو یہ ماڈل اسٹیٹ، اور یہ میری کتاب جو ہے خطبات خلافت میں بھی، یہ فیصلہ جوڈیشری کرے گی۔ جوڈیشری جو ہے وہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں ہر بات کو اس کے میرٹ کے اوپر اس کی بال کی کھال اتار کر فیصلے ہوتے ہیں۔ وہاں علماء بھی آ سکتے ہیں، وہاں جو جورس کنسلٹس جو ہوتے ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں، دانشور بھی آ سکتے ہیں جو چاہیں نہ دلیلیں دیں۔ عدالت کے اندر آ کر ایس ایم ظفر صاحب نے کہا کہ بینکنگ کا جو سود ہے یہ ربا نہیں ہے، حرام نہیں ہے، دلائل دی ہے اپنے انہوں نے۔ اسی خالد اسحاق صاحب کراچی سے ہے، انہوں نے بھی یہی کہا، انہوں نے دلائی دیے، علماء بھی گئے انہوں نے بھی دلائی دیے، عدالت نے فیصلہ کر دیا۔ تو اصل میں ماڈرن جو اسٹیٹ کرافٹ ہے، اس کو یہ لفظ ذرا غور سے سمجھ لیجیے، اسٹیٹ کرافٹ کا انہوں نے استعمال کیا، جیسے ایئر کرافٹ۔ اب ایئر کرافٹ جو ہے وہ کتنی بڑی مشینری ہے، اس کے اندر ہیں کیا کیا پیچیدہ پرزے ہیں، میرے اور آپ کے لیے تو اس کا تصور کرنا ممکن نہیں ہوگا۔ ایک دیو ہیکل شے جو ہے 500 آدمیوں کو سوار لے کر اور پتہ نہیں کتنے ٹن اور سامان لے کر ہوا میں تیر رہی ہے اور جا رہی ہے، 747 چلا جا رہا ہے، اڑا رہا۔ اسی طرح آپ کہتے ہیں اسپیس کرافٹ، وہ چیز جو اسپیس میں جا رہی ہے، بالکل اسی طریقے سے اسٹیٹ کرافٹ، یہ ایک سائنس ہے، پولیٹیکل سائنس، اسٹیٹ کرافٹ۔ اسٹیٹ کے پرزے کون سے ہوتے ہیں، اس کے مین جو ہے وہ پلرز کون سے ہیں، اس میں ایگزیکٹو ہے، جوڈیشری ہے، اور اس میں پھر لیجسلیچر ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو اسپیس کرافٹ کی طرح پر ایک اسٹیٹ کرافٹ کی شکل میں بنی ہے، ان میں یہ ہے کہ جوڈیشری کسٹوڈین ہوتی ہے کانسٹیٹیوشن کی۔ کانسٹیٹیوشن میں یہ لکھا ہو جو ہمارے بھی کانسٹیٹیوشن میں موجود ہے، دفعہ 227، نو لیجسلیشن کین بی میڈ ریپگننٹ ٹو دی بک آف اللہ اینڈ دی سنہ آف دی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، لکھا ہوا ہے، لیکن اسے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کے ساتھ باندھ کر نتھی کر دیا گیا کہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی اس میں رائے دیتی رہے گی، تبصرے کرتی رہے گی، جائزے لیتی رہے گی، اور اس کے بعد جو ہے بس آگے کہیں ذکر نہیں ہو ان کی سفارشات کا، کیا حشر ہوگا، مانی جائیں گی نہیں مانی جائیں گی، کیا ہوگا، کچھ نہیں۔ لہذا کروڑوں روپیہ خرچ ہوا ہے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی پر، ان کی سفارشات کی فائلوں سے الماریاں بھر گئی ہیں، وزارت قانون کی بھی اور وزارت مالیات کی بھی، تمام وزارتوں کی، ایک نتیجہ زیرو۔ لیکن اگر یہ فی الواقع امپلیمنٹ ہو جائے، نو لیجسلیشن کین بی ڈن ہیئر ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ، اس لیے کہ دو چیزیں ہیں مستقل، اطیع اللہ واطیع الرسول، اولی الامر منکم تیسرے نمبر پر ہے، تابع
اور یہ کہ کوئی شے ان کی، کوئی اقدام ان کا، کوئی آرڈیننس ان کا، کوئی فیصلہ ان کا، کوئی قانون جو انہوں نے بنایا ہے، آیا وہ کتاب و سنت کے منافی ہے یا نہیں، جوڈیشری کرے گا. اسی لیے میں نے ہمیشہ کہا کہ بہت صحیح سمت میں قدم اٹھایا تھا ضیاء الحق صاحب نے جب انہوں نے فیڈرل شریعت کورٹ قائم کی ہے. لیکن بدقسمتی ہماری بھی اور اس شخص کی خود اپنی بدقسمتی، اس فیڈرل شریعت کورٹ کو دو ہتھکڑیاں پہنا دی، دو بیڑیاں اس کے پاؤں میں ڈال دی، اسے بالکل غیر مؤثر کر دیا. جیسے دفعہ 227 جو ہے وہ غیر مؤثر، اسے رتھی کر دیا گیا کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کے ساتھ، ایسے ہی فیڈرل شریعت کورٹ غیر مؤثر، دستور پاکستان تمہارے دائرہ کار سے خارج، جوڈیشل پروسیجرل لاس تمہارے دائرہ قانون سے خارج، مسلم فیملی لاس تمہارے دائرہ قانون سے خارج، مالیاتی تمام قوانین بھی 10 سال تک تمہارے دائرہ کار سے خارج. وہ 10 سال کی مدت پوری ہو گئی تو وہ ایک ہتھکڑی کھل گئی، تو فیڈرل شریعت کورٹ نے جو ہے فیصلہ دے دیا کہ بینک انٹرسٹ، کمرشل انٹرسٹ بھی ربا ہے اور حرام ہے. لیکن اس کا بھی جو حشر ہوا ہے، 10 سال تو ہو چکے، 11 سال، اس کی امپلیمنٹیشن کی کوئی نوبت ابھی تک نہیں آئی، نیت نہیں، ارادہ نہیں. بہرحال یہ طریقہ ہے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے مستقل، اور اول الامر جو بھی ہو، اول الامر جو ہے تھانے دار بھی ہے، اول الامر ڈپٹی کمشنر بھی ہے ایک دائرے کے اندر، اول الامر جو ہے کمشنر بھی ہے، اول الامر جو ہے کوئی صوبے کا وزیر اعظم بھی ہے، گورنر بھی ہے، پھر ٹاپ کے اوپر وزیر اعظم بھی ہے یا صدر بھی ہے، کوئی بھی ہو اول الامر، ان سب کی اطاعت جو ہے وہ تابع ہے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے. اور اگر کہیں اختلاف ہو جائے تو فیصلہ جو ہے اللہ اس کے رسول کے احکام کی روشنی میں جوڈیشری کرے گی. چونکہ یہاں پر اس کا تذکرہ موجود نہیں ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے، میں آپ سے عرض کر چکا ہوں شروع میں، کہ چونکہ یہ انسٹیٹیوشنز ابھی ڈیولپڈ نہیں تھے، موجود نہیں تھے، یہ انسٹیٹیوشن تو ابھی چند 100 برس ہوئے ہیں کہ نوع انسانی نے بڑی چھلانگ لگائی ہے، اور سٹیٹ کرافٹ جو ہے واقعتاً وہ اب ایک بہت بڑی سائنس، پولیٹیکل سائنس بن کر سامنے آئی ہے، اور اس کے ذریعے سے جو ہے ان امور پر فیصلے ہوتے ہیں اور طے کیے جاتے ہیں. اب دو نظام ہیں دنیا کے اندر، یا پارلیمانی نظام ہے اور یا صدارتی نظام. صدارتی نظام اسلام کی روح کے قریب تر ہے اور معقول تر ہے، زیادہ لاجیکل ہے، زیادہ صحیح ہے. اس میں یہ مسئلہ ہی نہیں آتا کہ اختیارات کی تقسیم کیسے ہو، صدر کے پاس زیادہ اختیار ہو یا وزیر اعظم کے پاس ہو. ہوتا کیا ہے، یا وزیر اعظم بھی آل ان آل ہو گیا، اور صدر جو ہے وہ فضل الہی صاحب جو ہوتے تھے ان کو رہا کرو کے ادارے جو ہیں وہ لکھے جاتے تھے اسلام آباد میں اور راول پنڈی میں، چودھری فضل الہی کو رہا کرو، اور یا پھر یہ ہے کہ وہ صدر جو ہے وہ ضیاء الحق صاحب ہو گئے، انہوں نے جب چاہا جنید صاحب کو اٹھا کے پھینک دیا. یہ اصل میں اس پہ کوئی ایکویشن ہونی ممکن ہی نہیں. اصل شے وہی ہے کہ صدارتی نظام ہو، اور صدارتی نظام کے ساتھ یہ اصول چلے، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت جو ہے وہ تو مستقل، باقی جتنے بھی چیزیں ہیں وہ اس کے تابع ہوں گی، اور اس کا فیصلہ کہ آیا یہ اس دائرے کے اندر ہے یا نہیں جوڈیشری کرے گی. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. اگر تم واقعتاً ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور یوم آخر پر، تو یہ طریقہ کار اختیار کرنا تمہارے لیے لازم ہے، درست ہے. ذَلِكَ خَيْرٌ، یہی بہتر ہے، بہت عمدہ ہے، صحیح ہے. وہ احسن تاویلا، اور نتیجہ کے کار کے اعتبار سے یہی بہترین ہے، نتیجے اسی کے بہترین نکلیں گے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو مستقل اور دائم سمجھا جائے، اور باقی جو نظام بھی تمہارا بنے اس کے اندر جو بھی اول الامر ہیں وہ ان کی اطاعت جو ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے تابع ہو، اور جہاں اختلاف ہو جائے وہ فیصلہ عدلیہ کے حوالے کر دیا جائے، اور جوڈیشری فیصلہ کر لے کہ آیا اس معاملے میں شریعت کی حدود سے تجاوز ہوا ہے یا نہیں. اس طرح آپ نے دیکھا کہ ان دو آیتوں میں جو ماڈرن اسٹیٹ کرافٹ کے 3 پلرز شمار ہوتے ہیں، ایگزیکٹو، انتظامیہ، جوڈیشری، عدلیہ، اور پھر لیجسلیچر، ان کے حدود کیا ہیں، ان میں اصل اصول کیا ہونے چاہیے، کیا چیزیں مد نظر رکھی جانی چاہیے، ان سب پر یہ دو آیتیں بہت ہی جامع ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.